दीवार से छलांग लगाते फौरन से भागते बिना किसी की नज़रों में आए सामने मौजूद बरगद के पेड़ के ओट में चिपटे खड़ी हुई थी और खुद ही ओढ़ी काली बड़ी सी चादर को जरा सा मुंह पर से हटाते वो एक नज़र बंद हवेली को देखते अपनी कोहनी को देखने लगी जहाँ इसे दर्द महसूस हो रहा था। ज़्यादा ऊंचाई से छलांग लगाने की वजह से इसकी बाजू पर खराशें आई थी, मगर वो दर्द को नज़रअंदाज करते तेज़ तेज़ कदम उठाते आगे बढ़ी। इसका इरादा जल्द से जल्द वहां पहुंचने का था ताकि वो जल्द अज जल्द वापस आ सके। वो पिछले रास्ते पर से होते हवेली के पीछे की जानिब से गुजरते वहां से निकली थी कि अचानक से पीछे से आती गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ पर वो खौफ और डर से बिल्कुल सफ़ेद पड़ी। इसके कदम एकदम से ज़मीन पर थमे थे, जैसे कि अगला कदम लेना दुश्वार हो। वो जो कि अपनी चादर को दोनों हाथों की मुट्ठियों में दबोचे खौफ से फैली अपनी काली आंखों को सख्ती से मींचते लरसने लगी। अगर हवेली में से कोई हुआ तो यकीनन इसे यूं बिना बताए भागते घर से निकलने की सज़ा दी जाएगी, और सज़ा जाने कैसी हो, सोचते ही इसके रोंगटे खड़े हुए थे। जबकि गाड़ी में बैठा नफूस सड़क के बीचों बीच यूं इसके रुकने पर चौंका था। एक नज़र मुड़ते वो शीशे से नज़र आती हवेली को देखते समझ गया कि ये ज़रूर कोई हवेली की ही रहने वाली खातून थी, मगर यूं इस वक्त चोरों की तरह भागना, वो सोचते एक नज़र हाथ में पहनी घड़ी पर वक्त देखने लगा। जहां इस वक्त सुबह के 9 बज रहे थे, इसे 10 बजे तक मीटिंग में जाना था और ऊपर से आगे ही शाह साईं नाराज़ होते चले गए थे। वो सर झटकता डोर खोलते बाहर निकला और चलते मुकाबिल के सामने खड़ा हुआ। सर तंबाऊ लिपटी काली बड़ी सी चादर में वो वजूद सर तंबाऊ लिपटी काली बड़ी सी चादर में वो जो वजूद बिल्कुल छिपा हुआ था, वो अंदाज़ा नहीं लगा पाया कि वो कोई खातून बुजुर्ग थी या कि लड़की। जब भी इसे आधी दिखती बंद आंखों को देखते, वो आराम से अपने दाएं हाथ से खींचते इसके चेहरे पर से कपड़ा हटाया कि वो जो आंखें डर से नीचे हुई थीं, अचानक से चादर के चेहरे पर से हटने पर वो फट से आंखें खोल गई और हिरासत सी नज़रों से सामने देखने लगी। कौन है आप? अपने सामने किसी अजनबी को पाते वो खुद को संभालते, भवें उचकाते, लड़ाका औरतों की तरह हाथ कमर पर रखते बोली कि इसके अचानक से बदले रवैये पर इर्तज़ा हैदर ठटका। ये तो आप बताएं, ये चोरों की तरह भागने की आखिर क्या वजह है? वो मुस्कुराते इसकी फैली गहरी काली आंखों में देखते बोला कि वो एकदम से अलीशा का रंग सुर्ख पड़ा था, मगर वो फौरन से अपनी चोरी को छिपाती डट गई। आपसे मतलब काम करे अपना, यूँ मेरी जासूसी करने की कोशिश मत करे, वरना अपने लाला को बताऊंगी और फिर आपकी खैर नहीं। अपने बाप जैसे बड़े भाई का साया अब इसके सर पर था तो वो क्यों ना अकड़ दिखाती। तो क्या आपके लाला जानते हैं कि इनकी बहन क्यों चोरी छिपे अपने घर की दीवार फलांग कर यूँ भाग रही है किसी से मिलने को? वो इसे छेड़ने के से अंदाज में कहते हाथ सीने पर बांधे खड़ा हो गया था। इसे अच्छा लग रहा था इससे बातें करना, जब भी वो बात तो तूल दे रहा था, जबकि अलीशे का तो मानो ये सुनते ही गुस्से से बुरा हाल था। क्या आपको क्या लगता है कि मैं किससे मिलने को भाग रही हूँ? वो हैरत से गंग मुँह खोले गुस्से से दरियाफ्त करने लगी। छोटे शाह, हम लेट हो रहे हैं। माँ नवीद इसके कान के पास सरगोशी करते बोला था कि इर्तजा ठटकते होश में आया था। चले जाते हैं, तुम सब्र करो। इसे गुस्से से झिड़कते वो फौरन से लपकते अलीशे की जानिब पड़ा था, जो इसे मसरूफ़ देख भागते वहाँ से निकली थी। अरे कहाँ जा रही हैं आप? रुके। वो भागता दोबारा से इसके रास्ते के बीचों बीच खड़ा हुआ था कि वो मुंह खोले इस बिन बुलाई आफत को देखने लगी। इसे घर वापस भी आना था, अगर यहाँ से ना निकली तो अल्लाह जानते पीछे क्या आफत आ जाती। देखिए, आप रास्ता छोड़ें मेरा, मुझे वापस भी जाना है। वो गुस्से से एक साइड से निकलते वहाँ से आगे बढ़ने लगी। आए, मैं आपको लिफ्ट दे देता हूँ। वो गाड़ी में बैठते इसके पास गाड़ी रोकते ऑफर करने लगा कि अलीशे ने गुस्से से मुठ्ठियाँ भींचते हुए इस मूंछों वाले आदमी को देखा। आप जाएंगे कि मैं सर फोड़ूं आपका? वो गुस्से से कहती पाँव पटकते आगे बढ़ के कि अचानक से नूरा की आवाज़ पर इसके कदम थमे थे। वो मुड़ती फक चेहरे से अपनी जानिब आती नूरा को देखने लगी।
लीजिए बीबी, आप कहाँ जा रही हैं? खुदा के वास्ते वापस चलें। ऐसा ना हो कि किसी को भनक पड़ जाए, हवेली में कोहराम मच जाएगा। वो हाथ जोड़ते रूहानी लहजे में बोली थी कि लीशे ने गुस्से से इसे घूरा था। जाओ यहाँ से नूरा, मेरे पीछे मत आओ। वो एक नज़र खुद से दूर जाती गाड़ी पर डालते गुस्से से बोली कि नूरा ने लब दांतों तले दबाया। बीबी, आप समझ नहीं रही, असफंयार लाला परेशान हो जाएंगे। वो आखिरी पैंतरा आजमाते हुए बोली। जानती थी कि अगर किसी को भी पता चला कि अलीशा बिना बताए यूं भागते आजमार की खबर पर गई है तो अच्छा नहीं होगा, इसीलिए वो जिद कर रही थी कि इसे वापस लेकर जा सके। नहीं होंगे लाला परेशान, कौन बताएगा इन्हें? तुम अगर सीधे से चलोगी मेरे साथ तो ठीक है, वरना मैं अकेली ही चली जाऊंगी। इसे आगे ही बहुत गुस्सा था इस पर, इसलिए वो अब भी जब्त खोते टूट पड़ी थी इस पर। मैं चलती हूँ आपके साथ, वैसे भी आप रास्ता नहीं जानती। इसे अकेला जाते देख नूरा बौखलाते इसके पीछे हुई थी कि कहीं वो अकेली ही ना निकल पड़े। और अभी तो गांव वाले इतने गुस्से हवेली से गए थे, इसे लग रहा था कि ज़रूर कोई फैसला गांव वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुआ है। जब भी सब आग बबूला होते निकले थे और इन हालात में अलीशा का अकेले जाना। आहिस्ता से हैंडल को नरमी से दबाते वो जूते एक हाथ में पकड़ता दबे ख़त्मों से हैंडल को नरमी से दबाते वो जूते एक हाथ में पकड़ता दबे ख़त्मों से आगे बढ़ा था, मगर इसकी नज़र चाको चौबंद चारों ओर का जायज़ा ले रही थी कि वो गौर से आगे पीछे देखते मुस्तैद सा आगे बढ़ा। मगर अंधेरा होने के बायस अपने रूम में जाना वो सोचते, गहरा सांस फिजा के सुपुर्द करते एक नज़र सामने वाले बंद रूम में डालते आगे बढ़ा। जूते नीचे रखते वो स्टाइल से अपनी जैकेट को झाड़ता हाथ पैंट की पॉकेट में डाले आगे बढ़ा, जैसे कि इस घर का डॉन वही था। अपने रूम में आते ही दरवाज़ा खोलते वो ठटका था, क्योंकि लाइट ऑफ थी, मगर वो तो इसे ऑन किए रखता था। कंधे उचकाते वो जैकेट उतारते एकदम से बेड पर औंधे मुँह गिरा था और आंखें बंद किए वो पुरसुकून होने लगा। मगर अचानक ही अपने गर्दन ही कुछ अजीब सा महसूस होते वो डरते सांस रोक गया। ये सब क्या था? इसका चेहरा एकदम से पसीने से शराबुर हुआ जब वो लम्स सरकते इसके पेट की जाने पड़ा था। वो चीखते एकदम से उठने लगा कि अचानक से खुद पर वजन महसूस करते वो हैरत से आंखें डरते फैला गया। छोड़ो, मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं, प्लीज़ छोड़ो। अपनी इज्जत खतरे में देख आहान एकदम से चीखते मिन्नत करने लगा कि एकदम से रूम में पुरजोर कह के गूंजे थे। लाइट ऑन हुई थी। वो एकदम से हड़बड़ाते खामोश होता बेड की जानिब देखने लगा, जहाँ सामने ही इसका भाई लेटा बुरी तरह से हंसते लोट पोट हो रहा था। वो गुस्से से इन्हें नीली आंखों को छोटी किए सामने खड़ी अपनी भाभी को देखने लगा, जो इसके देखने पर ही फौरन से उंगली होठों पर रखती खामोश हुई थी। दैट्स नॉट फेयर भैया, वो गुस्से से अपना मजाक बनते देख कहते वहाँ से उठने लगा कि अहद ने दोबारा से इसका बाजू पकड़ते इसे अपने पास गिराया। नॉट फेयर के बच्चे, कहाँ था तो? टाइम देखा है? एक टांग इसके पेट पर रखते वो सर उठाते गुस्से से अपने पास लेटे आहान को देखते बोला कि वो घड़ी की जानिब देखने लगा। वो आमिर गुम हो गया था, इसी को ढूंढने में टाइम लग गया। कुछ ना सूझने पर वो कहानी बनाते बोला, वैसे भी तो वो मोटा सच में गायब हुआ था। गुम होने के बच्चे 1:30 बज गए हैं। मैं और तेरी भाभी कब से तेरा इंतज़ार करते हलकान हो रहे हैं। भाभी, क्या यार, आप क्यों जागती ही रहती हैं? आप सो जाती। वो सुनता सोफ़ी की जानिब देखते दुख से बोला था कि ऐसी हालत में रानिया का आराम करना ज़्यादा ज़रूरी था और वो इस लाड साहब की वजह से जाग रही थी। अगर तुम वक्त पर आ जाते तो इस ममता की भूखी को यूं रात जाग के इंतज़ार ना करना पड़ता। अहद काफ़ी गुस्से में था होता था भी क्यों ना अहद काफ़ी गुस्से में था होता भी क्यों ना रानिया का लास्ट मंथ था और किसी भी वक्त इसकी तबीयत बिगड़ सकती थी, मगर वो हमेशा की तरह एक ही ज़िद पर अड़ी थी कि जब तक आहान को अपनी आंखों से नहीं देख लेती तब तक नहीं सोएगी, और इसीलिए वो दोनों इस निकम्मे का इंतज़ार कर रहे थे। आई एम सॉरी भाभी, आपको फिर से मेरी वजह से जागना पड़ा। आहान सुनते तड़पता रानिया के पास पहुंचा था। वो अकीदत से अपनी माँ मुकाम भाभी के हाथों को पकड़ते वो माजरत भरे लहजे में गोया हुआ, तुम्हारे भाई की तो बस आदत है, जब देखो शुरू हो जाते हैं। और तुम छोड़ो ये सॉरी वॉरी, जानते हो ना तुम मेरे लिए मेरी पहली औलाद हो
اور تمہاری جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ وہ مسکراتے اس کے بالوں کو بکھیرتے بولی کہ ایک پرکشش سی مسکراہٹ نے آہن کے ہونٹوں کا احاطہ کیا۔ وہ جانتا تھا شادی کے 5 سال بعد اللہ انہیں اس نعمت سے نواز رہا تھا، مگر انہوں نے کبھی شکایت نہیں کی، بلکہ ہر بار اپنے رب کا شکر ادا کرتی وہ خوش تھی۔ اور جب کبھی احد اسے چیک اپ کا بولتا تو کہہ دیتی کہ جب اتنا پیارا پلا پوسا جوان بیٹا موجود ہے تو کیوں کس ڈاکٹر کے در پر جائیں۔ میں اپنے رب سے مانگوں گی، اگر میرے حصے میں اولاد ہوئی تو وہ ضرور نوازے گا، ورنہ آہن تو ہے۔ تم اب اٹھو اور جا کر آرام کرو کمرے میں، اس گدھے کا بھی علاج کرتا ہوں۔ احد اٹھتے غصے سے رانیہ کا بازو پکڑتے اسے روم سے نکالتے بولا تھا، جبکہ وہ سنے سنے کہتی رہ گئی کہ وہ دروازہ لاک کرتے اس کی جانب آیا تھا۔ کیا ایسے کیا گھور رہے ہیں؟ اسے اپنے سر پر ہاتھ کمر پر ٹکائے یوں گھورتا پاتے وہ آئیبرو اچکاتے ہوئے بولا تھا کہ احد چلتا اس کے پاس ہوا جو کشن گود میں رکھتے پھیلے صوفے پر بیٹھا تھا۔ سامان پیک کرو اپنا۔ پراسرار سی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے وہ مزے سے بولا تھا کہ آہن نے گڑبڑاتے اس کی جانب دیکھا کہ کہیں گھر سے تو نہیں نکال رہے۔ سر سامان وہ کیوں؟ اسے سمجھ نہیں آیا کہ کیا کہیں۔ اس کے مطابق اب اس کی واٹ لگنے والی تھی، کہیں کسی لڑکی نے تو اس کی شکایت نہیں لگائی، کیونکہ تم پاکستان کا جا رہے ہو کشمیر، وہ مسکراتے کہتے ساتھ ہی وہ خود ہی اس کی کبرٹ کھولتے کپڑے نکالنے لگا۔ کہ آہن نے حیرت سے منہ کھولے ان الفاظ کو سنا کہ کیا پاکستان کشمیر کہاں اور کیوں؟ وہ چیختے اٹھا تھا اس کے پاس کھڑے ہوتے بولا تھا جو بنا اس کی جانب دیکھے اپنے ہی کام میں مصروف تھا۔ کیونکہ اسفندیار نے بلایا ہے اس لیے۔ وہ سوٹ کیس میں کپڑے رکھتے اسے سرسری سے نظریں دیکھتے دوبارہ سے کپڑے رکھنے لگا، جبکہ اسفندیار کا نام سنتے مانو وہ بے ہوش ہونے کو تھا۔ وہ سڑا کریلا، وہ مجھے کیوں بلا رہا ہے؟ میں کہیں نہیں جا رہا ہوں، سن لیں آپ بھیا۔ اسے مسلسل خود کو اگنور کرتا سامان پیک کرتے دیکھ وہ اونچی آواز میں بولا تھا کہ احد نے ہاتھ روکتے اسے دیکھا۔ تم جا رہے ہو کیونکہ جانا ضروری ہے، کچھ فائلز ہے اور کچھ ڈاکیومنٹس چاہیے اسے، ارجنٹ۔ تمہارے علاوہ یہ کام میں کسی اور سے نہیں کروا سکتا، اور تم جانتے ہو کہ آج کل کوئی بھی اعتبار کے قابل نہیں، سو اب تمہیں جانا ہی ہے ہر حال میں۔ صبح کی فلائٹ ہے تمہاری۔ مگر بھیا وہ انسان کھڑوس، مجھے دیکھتے ہی اسے غصہ چڑھ جاتا ہے۔ آپ چلے جائیں پلیز۔ اسفندیار کا غصہ بھرا چہرہ اس کے سامنے لہرایا تو وہ منہ بناتے ہوئے بولا، اپنی بھابھی کی کنڈیشن دیکھو۔ کیا لگتا ہے مجھے جانا چاہیے اسے چھوڑ کر، وہ بھی اس حالت میں؟ اسے شرم دلانے کو وہ دانت کھچکھچاتے ہوئے بولا کہ آہن کان کھجانے لگا۔ اب تم خاموشی سے ریسٹ کرو کیونکہ کل تم جا رہے ہو اور یہ فائل ہے۔ اسے پھر سے منہ کھولتے دیکھ وہ فوراً سے حکم سناتا کمرے سے باہر نکلا تھا۔ تو اس کا مطلب اب پاکستان کی حسیناؤں کی باری ہے۔ ہائے، سنا ہے کہ مشرقی حسن کافی خوبصورت ہوتا ہے، کل دیکھ بھی لیں گے۔ ہمیشہ کی طرح منفی بات میں سے بھی وہ اپنی کام کی بات نکالتے ریسٹ کرنے کا سوچتے ہی بیڈ پر آڑا ترچھا ہوتے لیٹتے لائٹ آف کر گیا۔ یہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پنچایت سے نکلتے کئی لوگوں کی دبی دبی مزاحمت اور غصے کو وہ دیکھ چکا تھا اور جانتا تھا کہ ایک چھوٹی سی چنگاری بھی جنگل تباہ کر دیتی ہے، اور وہی ہو رہا تھا۔ جبھی تو وہ پریشان سا تھا۔ کیا نہیں ہونا چاہیے تھا؟ بالکل پرسکون سے انداز میں وہ دونوں ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں پھنساتے سکون بھرا سانس خارج کرتے بولا تھا۔ اب اسے کچھ اچھا محسوس ہو رہا تھا۔ اتنے برسوں کی بھڑاس میں کچھ تو کمی ہوئی تھی۔ جبکہ زارون نے گھبراتے اس کے پرسکون چہرے کو دیکھا۔ یار تم نہیں جانتے، آج یہ پنچایت بنا کسی فیصلے کے مسترد ہو چکی ہے، مگر آج نہ کل لوگ پھر سے آئیں گے، دوبارہ سے فیصلہ مانگیں گے، تب ہم کیا کریں گے؟ اسے سمجھانے والے انداز میں کہتے وہ پاس سے گزرتے ملازموں کو دیکھ خاموش ہوا تھا کہ اسفندیار اسے دیکھ سر ہلا گیا۔ نہ آج نہ کل، میرے ہوتے ہوئے یہ فیصلہ کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اس کے لہجے کی مضبوطی پر زارون نے ٹھڑک کے اس کی جانب دیکھا، جو آگے ہی اس کے سوالیہ نظروں کو پڑھ چکا تھا۔ اب میرے پاس آزمار خان کی آخری نشانی اور امانت ہے، وہ جاتے ہوئے سونپتے گیا ہے اسے۔
اب سے میرے علاوہ کوئی بھی اس کی زندگی کا فیصلہ کرنے کا حق نہیں رکھتا، پھر چاہے وہ اس کا باپ خاور گلدین خان ہی کیوں نہ ہو۔ مضبوط ڈٹے لہجے میں وہ اپنے کالی آنکھوں زارون خان کی آنکھوں میں گاڑتے اس انداز میں بولا تھا کہ وہ لب پہ بس کرتے رہ گیا۔ آپ فی الحال اسلام آباد جانے کی تیاری کریں، حادثے کی فوٹیج حاصل کریں اور پھر آگے کا پروسیجر ہوگا۔ مگر یہاں یہ سب کیسے؟ ابھی تو ازمار کی قرآن خوانی بھی ہے، زارون نے جھنجھلاتے ہوئے کہا تھا۔ ازمار تو چھوٹا ہوتے بھی اس کی مان جاتا تھا، مگر یہ الٹا حکم ہی چلا رہا تھا اس پر۔ اس نے دانت پیستے اسے دیکھا تھا، جس کے جانے کے محض ایک دن بعد اس کی منکوہا کو یوں بے دردی سے مارا پیٹا گیا ہو۔ کیا یہ سب اس کی روح کو سکون دے گا؟ جب اس کی روح پرسکون نہیں ہوگی تو پھر یہ دکھاوے کی کیا ضرورت؟ وہ تنفر سے سر جھٹکتے بولا تھا کہ زارون نے ہاتھوں کی مٹھیوں کو بیچتے نیچے کی جانب دیکھا، جہاں سہائے پری کو اٹھاتے آگے بڑھ گئی تھی۔ آپ جائیں اور کوشش کریں کہ آگے بڑھ سکیں اپنی زندگی میں۔ اس کے کندھے کو تھپکتے وہ اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھتا اسے ڈھکے چھپے الفاظ میں سمجھا گیا کہ وہ منہ بناتے اس کے ہاتھوں کو کندھے سے جھٹک گیا۔ وہ فریش ہوتے منہ تولیے سے صاف کرتے کمرے میں داخل ہوا تو نظریں بیڈ پر لیٹی اپنی ننھی سی پری اس کی کل دنیا اپنے دونوں پاؤں کو ہاتھوں سے چھوتے کلکلا رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی زارون خان کے اندر ایک طمانینت بھرا سکون سا دل کو چھو گیا۔ وہ ٹاول ایک جانب رکھتے آگے بڑھا تھا کہ اچانک سے اس کے پاس سے وہ ہوا کہ تیز جھونکے کے مانند گزرتی اور بڑھتے پری کو اٹھائے اپنی جانب کرتے وہ کپڑے چینج کروانے لگی، جبکہ زارون اس کی پھرتی دیکھتے حیران سا تھا، مگر کہا کچھ نہیں۔ وہ یوں ہی موبائل جیب سے نکالتے بظاہر طور پر اس کی جانب متوجہ تھا، مگر نظریں بار بار اٹھتی سہائے کی پشت سے ٹکرا رہی تھی، جو پری کے ساتھ جانے کون سی زبان میں باتیں کر رہی تھی کہ آگے سے وہ بھی ہنستے کھلکھلاتے اسے جواب دے رہی تھی۔ وہ نوٹ کر رہا تھا کہ ان کچھ ہی دنوں میں وہ کافی مانوس ہو چلی تھی سہائے سے، اب آگے سے کافی بہتر محسوس ہو رہی تھی۔ شاید یہ مکمل توجہ اور پیار کا اثر تھا۔ وہ جھنجھلاتے فون جیب میں رکھتے اٹھا تھا اور بڑھتے دوبارہ سے اس کے سر پر سوار ہوا۔ اب بس کر دو، ہو گیا، دو مجھے پری کو، سرد لہجے میں اس کے کان کے پاس کہتے وہ فوراً سے ہاتھ بڑھاتے پری کو تھامنے لگا کہ نظریں اس کے جھکے چہرے پر گئی تھی۔ زارون خان ٹھٹکا اس کی بھیگی پلکوں کو دیکھ، مگر وہ فوراً سے گردن گھماتے ڈریسنگ روم میں دوڑتے گھس گئی تھی کہ زارون کو بے چینی ہونے لگی۔ کیا وہ رو رہی تھی؟ اپنی صبح کی حرکت یاد آتے ہی وہ آنکھیں میچتے سر کو نفی میں ہلا گیا۔ یقیناً وہ رو رہی تھی۔ پری کے گال پر پیار کرتے وہ بند دروازے کو گھورتے لب دانتوں تلے دبا گیا۔ کیا اس نے غلط کیا تھا؟ اپنے ہی دماغ میں اٹھتی سوچوں پر وہ جھنجھلاتے ہوئے دماغ سے سوچتے باہر نکلا تھا۔ السلام علیکم امی۔ سر جھکائے وہ ان کے آگے سر کرتے محبت سے بولا تھا کہ بیتو نے ٹیک چھوڑتے آنکھیں کھولتے اس کی جانب دیکھا اور لاڑ سے اس کے جھکے سر پر جا بجا محبت سے بوسے دیتی وہ نم آنکھوں سے اسے ہاتھ پکڑتے اپنے پاس بٹھا گئی۔ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ پری کو بیڈ پر لیٹاتے وہ محبت سے انہیں ساتھ لگائے نرمی سے بولا تھا کہ بیتو کے آنسوں میں روانی آ گئی۔ کیسی ہوگی وہ ماں جس کا جوان جہان بیٹا نہ رہا ہو؟ اذیت وہ کرب سے آنکھیں میچتے وہ تکلیف سے بولی تھی کہ زارون نے ان کے سر کو سہلاتے بوسہ دیا۔ وہ جانتا تھا وہ تکلیف میں ہے ابھی۔ اپنے جوان بیٹے کی موت کا صدمہ بھلا چھوٹا ہو سکتا ہے؟ امی، آپ کو اپنی طبیعت کا بہت سا خیال رکھنا ہے، میں آتا رہوں گا آپ سے ملنے۔ کیا؟ کہاں جا رہے ہو؟ بیتو سنتے ہی تڑپتے ہراساں نظروں سے اسے دیکھنے لگی کہ وہ لب پہ بس کر گیا۔ جانا ضروری ہے امی، مگر میں ملنے آتا رہوں گا آپ سے، نرمی سے ان کی پیشانی پر بوسہ دیتے وہ آنکھیں میچتے ہوئے بولا۔ نہیں، تم بھی چلے جاؤ گے ازمار کی طرح؟ وہ روتے اس کے سینے پر مکے برسانے لگی کہ زارون نے جبڑے بھینچتے خاموش نظروں سے فرش کو گھورا۔ امی، جانے دیں مجھے، یہاں رہا تو شاید جی نہ پاؤں۔ ایک خاموش آنسو اس کی آنکھوں سے بہتے اس کی ہلکی بیئرڈ شیو میں جذب ہوا۔ وہ تھامتے ان کا رخ اپنی جانب کر گیا۔
मैं आता रहूँगा आपसे मिलने, मगर आप भी एक बात का ख्याल रखें, अगर आपने बेटा और मैंने भाई खोया है तो रेशमे ने भी अपना शौहर, अपना सब कुछ खोया है। आपका यूँ इसे इल्ज़ाम देना, इसे मारना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता मुझे। और आप जानती हैं कि आज़मार को किस हद तक अजीज़ थी वो। इसे पहुंचाई तकलीफ़ आपके बेटे की रूह को बेसुकून करेगी, इतना तो आप भी जानती हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस मासूम को इसके हाल पर छोड़ दें। मगर ज़ारून, तुम क्यों जा रहे हो? रुक जाओ अपनी माँ के पास। वो बिना इसकी सुने अपने कहते इसके कॉलर को झंझोड़ते हुए बोली, मैं रिमशे को एक नज़र देख लूँ, फिर आता हूँ आपके पास। वो कहते परी को उठाए बाहर निकला था कि पीछे वो इसकी पुश्त को घूरते रह गई। आहिस्तगी से बिना आवाज़ किए वो हैंडल घुमाते दरवाज़ा खोलते अंदर पड़ा था। एक नज़र हर सू पहले अंधेरे में वो कमरे की दीवारों को देखते अब आगे बढ़ाता और चलते हाथ पैंट की पॉकेट में डालता बेड के पास पहुंचा, जहां इसकी तवक्को के मुताबिक खाली बेड इसका मुंह चिढ़ा रहा था। ठीक कहा था किसी ने कि जब इंसान अंदर से पुरसुकून ना हो तो बज़ाहिर नींद आराम रूह पुरसुकून नहीं कर सकती। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ पर वो चलते लाइट ऑन करता सोफे पर बैठा था और दोनों हाथ माथे के बीच टिकाए वो गहरी सोच में मुब्तला आंखें मूंद गया। ज़ारून की कई बातें, ऊपर से गांव और हवेली वालों का रिएक्शन, वो जानता था कि इसकी मुश्किलात बढ़ेगी या फिर अभी शुरुआत हुई थी इन सब की। वो जानता था इसे क्या करना है। वो सोचता नहीं था क्योंकि सोचने का काम इसने कब का छोड़ दिया था। अब भी वो महज वक्त गुजार रहा था। वो चाहता था कि कुछ दिन मज़ीद गुजरे ताकि अब रेशम का दुख थोड़ा कम हो सके। इसके बाद वो अपनी सोच को अमली जामा पहनाए। अचानक से इसकी आंखों के सामने फैज़ान खान का चेहरा लहराया। वो हाथ थोड़ी के नीचे रखते आंखें खोले सोच में डूब गया। आजमार इससे बातों ही बातों में कई बार फैज़ान का जिक्र कर चुका था और साथ में रेशमे को लेकर अपनी परेशानी भी। वो कभी किसी से कुछ शेयर नहीं करता था और अगर असफन के असरार पर इससे शेयर किया था तो ज़रूर वो बेहद परेशान था। और अब तो एक ही मुलाकात में वो समझ चुका था कि इस आदमी में ज़रूर कोई झोल था। कहीं न कहीं तो कुछ चोट छूट रहा था, मगर क्या? वो अपनी ही सोचों में मगन ख्यालात को परख रहा था कि अचानक से दरवाज़ा खुला था। वो नासमझी से आहट पाते ही मुड़ते पीछे देखने लगा, जहाँ वो खुद इसे कमरे में पाते हाथ दुपट्टे से साफ करती ठटक कर रुकी थी। सूजी बेतहाशा सुर्ख होती सुनहरी आंखें, चेहरे और शानों पर जा बजा बिखरे नम सुनहरी घुंघरियाले बाल, सुर्ख व सफ़ेद रंगत, वो नरम वो गुदाज वजूद इस वक्त किसी राह की भटकी मुसाफिर मालूम हो रही थी। असफन यार सर तपाओ इसे गहरी नज़रों से देखते लब पेवस करते रुख मोड़ गया था कि अब रेशम शर्मिंदा सी होती फ़ौरन से दुपट्टा ओढ़ते कमरे में आई। बैठो। इसे हनूस एक जानिब खड़ा फर्श को घुरते पाते वो हुक्म अंदाज अपनाते बोला था कि अचारो नचार। वो सर सरकते धीमे कदमों से चलती बेड पर बैठते नजरें झुका गई। क्यों रो रही हो? बेतासुर चेहरे में वो लहजे में सदियों की गूंज जमाए रूखे मगर तेज अंदाज में तफसार करने लगा कि वो जो खामोश आंसू बहाने का शुगल फरमा रही थी। एकदम से सांस रोके वो हैरत से बड़ी बड़ी सूजी सुर्ख आंखों से इसे देखने लगी, जो बिल्कुल सपाट चेहरे से टांग पर टांग जमाए इसे ही घूर रहा था। क्या चाहती हो? मार दूं सबको? जब के बावजूद भी इसका लहजा पिपरा सा था कि वो इसकी बेतुकी बात पर हैरानगी से सवालिया नज़रों से इसे देखने लगी, जिसकी आंखें मुसलसल इसके रुखसार पर गिरते आंसू पर थी। जी, वो सुनती एकदम से नासमझ बौखलाए लहजे में बोली, अगर एक भी आंसू गिरा ना तो आगे जो होगा इसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। वो उठता अपने भारी कदम उठाता इसकी जानिब बढ़ते सुर्ख चेहरे से तपा हुआ बोला कि वो होंठ हिलाते कपकपाते रोने की तैयारी पकड़ने लगी। तुम्हें समझ नहीं आ रही अबर, मैंने क्या कहा है? खामोश। वो झंझनाते हुए इसके पास आते झुकते बोला था कि जबकि वो क्या समझती। वो मज़ीद परेशान हो गई इसके इस अंदाज पर। क्यों रो रही हो? आजमार की याद आ रही है? इसे समझ नहीं आया कि कैसे बात करें। इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था कि इसकी आंखों में आंसू देखते मानो दिल व दिमाग में अजीब से बेचैनी सी होने लगी। जब भी वो पुरसुकून होते गहरा सांस भरते खुद से महज कुछ फासले पर बैठी अब रेशम को देखते अब नरम लहजे में बोला,
کہ وہ فوراً سے سر ہاں میں ہلا گئی، جسے دیکھتے ہی وہ آنکھیں موندا سر نفی میں ہلا گیا۔ وہ تھا مگر اب نہیں ہے تو کیا ہم جینا چھوڑ دیں؟ نہیں، ہم چاہ کر بھی جینا نہیں چھوڑ سکتے، تو بہتر یہی ہے کہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ مجھے نہیں بھولنا اسے، وہ سنتی فوراً سے پھوٹ پھوٹ کر روتے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی۔ کیوں ہر کوئی اسے کہہ رہا تھا کہ اسے بھول جاؤ؟ کیسے بھولتی اسے؟ کیا آسان تھا ایک دم سے جسے زندگی میں شامل کرتے سانسوں میں بسایا ہے جائے اسے ہم بھول جائیں؟ تم کوشش کرو، اگر تم بھی کامیاب نہ ہو سکی تو میں ہوں نا، وہ سرسراتے لہجے میں گمبھیر آواز سرگوشی کرتے بولا کہ وہ سنتی ہاتھ چہرے سے ہٹاتے اسے دیکھنے لگی، جو جانے کیا ڈھونڈ رہا تھا اس کے چہرے پر۔ لالا آپ جائیں، کوئی آ جائے گا۔ اس کی محویت اور نظروں کو خود پر ٹکا پاتے وہ فوراً سے بولی کہ کوئی نیا بکھیڑا نہ بن جائے۔ چلا جاؤں گا میں، مگر اس کمرے سے میری اجازت کے بغیر باہر نہیں نکلو گی اور دروازہ اندر سے لاک کرو گی۔ اور ایک بات اب سے دیار کہنا کی عادت ڈال لو، کیونکہ نہ ہی میں تمہارا لالا ہوں اور نہ ہی اسون، صرف دیار بولو گی تم۔ سخت سرزنش کرتے لہجے میں انگلی اس کی تھوڑی کے نیچے رکھتے، اس کا چہرہ اونچا کرتے، اپنی آنکھیں اس کی سنہری سرخ آنکھوں میں گاڑتے شدت بھرے انداز میں بولا کہ آبریشم کو جیسے سانپ سونگھ گیا تھا اس کی بات پر۔ وہ خاموشی سے لب بھینچتے خود پر جھکے اسفندیار کو ولی خان کو دیکھنے لگی، جس کا انداز، جس کی بات، ہر انداز نیا اور الگ تھا۔ اس کی گہری کالی آنکھوں میں بھری دہشت کو دیکھتے وہ فوراً سے آنکھیں بند کرتی گہرا سانس بھرنے لگی، جبکہ اسفندیار مطمئن ہوتے ایک نظر اس کے سراپے پر ڈالتے باہر نکلا۔ کہاں جا رہے ہیں آپ؟ وہ جو ابھی روم سے نکلا تھا مورو سے ملنے کے ارادے سے باہر کی جانب بڑھا تھا کہ اچانک سے راہداری میں اپنی جانب آتے زارون خان کو دیکھتے وہ رکتے سوالیہ ہوا کہ وہ آئیبرو اچکا گیا اس کے سوال پر۔ کیوں؟ خیریت ہے سب؟ میں ریشمے سے ملنے جا رہا ہوں، وہ رکتا اس کی جانب دیکھتے پری کو کندھے سے لگاتے بولا۔ خیریت ہے، چلے میں بھی ساتھ چلتا ہوں۔ سر ہلاتے وہ پری کو اس سے لیتے اپنے سامنے کرتے دیکھنے لگا، جو پٹر پٹر اپنی سامنے کسی اجنبی کو یوں دیکھتے منہ کھولے ہاتھوں کی مٹھیوں کو بھینچتے اس کے سینے اور بالوں پر وار کر رہی تھی۔ اسفندیار مسکراتے اس کے گال پر بوسہ دیتے اپنے ساتھ لگا گیا کہ پری نے احتجاج کرتے رونا شروع کر دیا۔ اسے کیا ہوا؟ اسفندیار اچانک سے اس کے گلا پھاڑتے رونے پر حیران ہوا تھا، جبکہ زارون سے اسے گود میں بھرتا کندھے اچکا گیا۔ وہ واقعی نہیں جانتا تھا کہ اسے ہوا کیا ہے، ابھی تو وہ خوش تھی۔ لگتا ہے تیری شکل پسند نہیں آئی، وہ چلتا اپنی بیٹی کو ساتھ لگاتے ہنستے ہوئے بولا، مگر پری ہنوز روئے جا رہی تھی۔ شاید وہ ڈر چکی تھی، جبھی زارون کے لیے چپ کروانا مشکل ہو رہا تھا۔ لگتا ہے اسے تمہاری شکل بھی کچھ خاص پسند نہیں آئی، وہ سر جھٹکتے پری کے رونے سے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھتے بولا کہ زارون نے دانت پیستے اسفندیار کو گھورا۔ پری میری جان، کیا ہوا میری بیبی کو؟ وہ جو چینج کرتے ڈارک بلو شارٹ گھٹنوں تک جاتے سفید موتیوں سے لبریز پوشاک پہنے خود پر اوڑھی کالی بڑی چادر سے اپنے شانوں کو ڈھانپتے آ رہی تھی کہ اچانک سے پری کے رونے کی آواز پر وہ مڑتے اس جانب آئی تھی اور اچکتے بنا زارون کی جانب دیکھے وہ پری کو اٹھائے چومنے لگی۔ سہائے کیسی ہے میری بہن؟ اسے پری کے ساتھ مصروف دیکھتے وہ خود ہی مسکراتا زارون کو اگنور کرتے آگے بڑھا تھا اور خود سے 4 قدموں کے فاصلے پر کھڑی سہائے کے سر پر ہاتھ رکھتے وہ مسکراتے لہجے میں بولا کہ وہ جو پری کے یوں رونے پر پریشان تھی، اب اچانک سے آواز اور سر پر ہاتھ محسوس کرتے وہ گردن اٹھائے اسے دیکھنے لگی، جو مسکراتے نرم لہجے میں بولا تھا، اسفندیار لالا۔ وہ حیرت سے پھٹی آنکھوں سے اپنے سامنے کھڑے اس سانولے پرکشش نقوش کے مالک مردانہ وجاہت کے کھڑے اسفندیار کو یوں سالوں بعد دیکھتے لڑکھڑاتی ہوئی زبان میں بولی تھی کہ زارون جو اسے اگنور کیے موبائل میں بزی تھا، اچانک سے اس کی آواز پر وہ ہاتھ روکے اپنی دائیں آنکھ اٹھائے اسے دیکھنے لگا، جو حیرت زدہ سے منہ کھولے اسفندیار کی جانب متوجہ تھی۔ جی اسفندیار لالا، اب تو میری بہن کی شادی بھی ہو گئی، اللہ پاک خوش رکھے تمہیں۔ اگر پھر بھی کوئی پریشانی ہو تمہیں اپنے شوہر کی جانب سے تو خود کو کبھی اکیلا مت سمجھنا، میں بھائی ہوں تمہارا، جیسے علیشے اور نورا کا ہوں، تم بلا جھجک مجھ سے ہر بات کہہ سکتی ہو۔ اب کچھ زیادہ نہیں بول رہا تو؟ زارون سنتا اس بہنے کے
बहनों के हिमायती को देखते दांत कुचकिचाते हुए बोला कि असफंदियार ने चेहरा घुमाए, लब दांतों तले दबाते अपनी हंसी जब्त की। नहीं लाला, ऐसी कोई बात नहीं, मैं बहुत खुश हूँ, और अगर कुछ ऐसा वैसा हुआ भी तो आप तो हैं ही। वो मुस्कुराते इसकी मुखलिसाना मोहब्बत पर फ़ौरन से ज़ारून को इग्नोर करते बोली कि ज़ारून ने दाद देने वाले अंदाज में नज़र घुमाए आवाज़ के ताक़ुब में इसकी जानिब देखा, जो सुर्ख होती आंखों से साथ मुस्कुरा रही थी। जबकि ज़ारून खान की नज़रें हमेशा की तरह उठती अब इसकी नाक पर रुकी थी, मगर वो ठटका था क्योंकि वो नोज़ पिन उतार चुकी थी। इसे अजीब सा लगा इसकी जानिब देखते। वो दांत पीसते रुख मोड़ गया। चलें, वो कहते साथ ही आगे बढ़ा था कि वो दोनों भी इसके पीछे ही कदम उठाते आबरिशम के कमरे की जानिब बढ़े। मार दिया जालिमों ने, मेरी आज़ादी ही हज़म नहीं होती सबसे, जो यूं ज़ुल्म करते हैं यहाँ इस जंगल बयाबान में भेज दिया मुझे। एक हाथ से हैंड कैरी को घसीटते जबकि बाएं कंधे पर भारी बैग लटकाए वो सुर्ख तपे चेहरे से पिछले आधे घंटे से पैदल सफ़र करता बड़बड़ा रहा था। कभी कभी इस ड्राइवर को भी गालियों से नवाजता जिसने बेदर्दी से इस मासूम को धक्का देते बस से निकाला था। क्या था अगर इसने लड़कियों को देखते सीटी बजाई थी और साथ में एक आधा इंग्लिश सॉन्ग भी गुनगुना दिया कि अच्छी खासी वैल्यू बन जाए सबके सामने कि लड़का बाहर से आया है। मगर इसे क्या मालूम था कि सब उल्टा हो जाएगा। वो लड़कियां तो क्या इसकी जानिब देखती, अलबत्ता बस कंडक्टर ने ज़रूर देखा था और बिना इस मासूम की सुने इसे धक्का देते निकाला था। अब वो पता पूछते ख्वार होते आ रहा था। वो अय्याशों में पला बड़ा आज पाकिस्तान में कश्मीर के मगरबी इलाके की जानिब ख्वार होते जा रहा था। कब सोचा था कि ऐसा दिन भी देखने को मिलेगा। वो अचानक से थके जैसे ही कच्ची सड़क पर पहुंचा, धड़ाम से बैग नीचे फेंकते वो गिरता सड़क के बीचों बीच लेटा था। बीबी देख लेते हैं, शायद कोई जिंदा हो। वो जो दोनों अभी कब्रिस्तान से होते वापस जा रही थी कि अचानक से हवेली की जानिब जाते रास्ते के दरमियान में किसी लड़के को यूं मुर्दा की तरह लेटा देख वो रुक गई थी। रहने दो नूरा, जो भी हमें क्या, चलो हम चलते हैं वापस। अलीशे इस लड़के को यूं लेटा देख अजीब नज़रों से घूरते नूरा का हाथ पकड़ते हुए बोली, प्लीज़ हेल्प मी। वो जो नुस्वानी आवाज़ सुनते ही आंखें बंद किए लेटा हुआ था, अब इन्हें जाता देख एकदम से उठते इनका रास्ता रोक गया। ओ हेलो भाई साहब, क्या मसला है? इसके यूं अचानक सामने आने पर अलीशे चादर संभालते नूरा को बाजू पकड़ते इसे पीछे करती खुद इसके सामने कड़े तेवर लिए बोली, अस्तगफिरुल्लाह भाई किसे बोला? वो एकदम से सदमे में जाते नम आवाज़ में बोला था। कितना बुरा एहसास था यूं किसी हसीन लड़की का इसे भाई बोलना। वो हाथ कानों को लगाए दुरूद पाक का विर्द करते साथ आयतल कुर्सी पढ़ने खुद पर फूंकने लगा था कि ज़रूर शैतान की वजह से इन लड़कियों की वो भाई दिखा था, वरना वो कहाँ से भाई मटेरियल था। पीछे हटो, क्या घूर रहे हो? वो गुस्से से इसे सर तपांव देखते कोफत से बोली थी कि वो दांतों की नुमाइश करते फ़ौरन से अपने पुराने स्टाइल में वापस आया। जी मैं तुर्की से आया हूँ, हैंडसम हूँ, अमीर भी हूँ और आप जैसी एक अदद हसीना लड़की की तलाश में हूँ, और इस नाचीज़ का नाम आहान मिर्ज़ा है। वो मुस्कुराते एक अदा से बालों में हाथ फेरते हुए बोलते आखिर में अलीशे को देखते आंख दबा गया, जिसका चेहरा इसकी बेतुकी बातों की वजह से बेतहाशा सुर्ख हुआ पड़ा था। जी मैं खान हवेली के सबसे बड़े बेटे की लाडली बेटी, फजूल बकवास करने वाले लड़कों को पिटवाने वाली तुर्की, क्या पूरी दुनिया के बेस्ट राइडर असफंयार वली खान की इकलौती बहन, और ये जो जूता है ना, ये चलता भी है और मारता भी है। वो मुकाबिल को तारफ़ करवाते झुकते अपनी चप्पल पाँव से आज़ाद करवाते इसके सामने करते बोली थी कि आहान ने देखते डरते दो कदम पीछे लिए। तुम असफंदियार की बहन हो? वो जैसे बेयकीन सा था। क्या ये सच में इसकी बहन थी? कमीना मीसना इस कदर हसीन बहन के होते हुए भी इसे भनक तक ना पड़ने दी। वो दिल ही दिल में इस सड़े करेले को याद करती गालियों से नवाजने लगा। हाँ इनकी ही बहन हूँ। अब रास्ता छोड़ोगे कि लाला को बुलाऊं? वो करख्त लहजे में इसे उंगली से साइड हटने का कहने लगी। अजी जब मंजिल एक हो तो रास्ता बदलने का फ़ायदा। मुस्कुराते वो अपनी नीली पुरशोक नज़रों से इसे देखते
पुरसोच लहजे में बोला कि अलीशे ने चौंकते इसे देखा। वो जो खलाओं को घुरते असफंदियार के रवैये इसकी बातों में गुम सी थी कि अचानक से दरवाजे पे होती दस्तक पर वो ठटकते मुड़ते बंद दरवाजे को देखने लगी। वो टांगे बेड से नीचे करती उठी थी और आहिस्ता से चलते बिना सोचे वो दरवाज़ा खोलते बाहर देखने लगी, जहाँ सामने ही ज़ारून खान इसके साथ सुहाए परी को उठाए खड़ी थी। वो अपने सामने अपने जमार से हू बहू मुशाबत रखते ज़ारून खान को देखते नम आँखों से लब भींचते मुस्कुराई थी, मगर इसकी मुस्कुराहट में घुली इज़्तिराब, बेचैनी, दुख कौन महसूस नहीं कर सकता था। वो बढ़ते अंदर दाखिल हुए थे और एक जानिब होते असफंदियार खान को भी अपने साथ आने का रास्ता दिया, जो अभी कुछ मिनट पहले ही इसे समझाते गया था। वो चलता एक जानिब बड़ी कुर्सी पर बैठते सर कुर्सी की पुर्ज से टिकाए आंखें मूंद गया। हम जा रहे हैं रेशमे, अब तुमने अपना ख्याल रखना है पीछे से। अब जब मैं कुछ दिनों के बाद वापस आऊँ तो मुझे पहले वाली रेशमी दोबारा से चाहिए अपने सामने, जो हंसती मुस्कुराती खिलखिलाती थी। ज़ारून ने बढ़ते इसका सर सीने से लगाते आंखें मूंदते होंठ इसके सर पर रखते कहा था कि वो खामोश आंसू बहाने लगी, जबकि ज़ारून खान अपनी बहन को इस अजियत में देखते तड़पते रह गया। कहाँ तो वो इसके भाई की जान 24 घंटे इसमें कहाँ तो वो इसके भाई की जान 24 घंटे इसमें अटकी हुई थी, मगर वो जो लापरवाह सी हर जगह हर किसी से बातें करती, इन्हें मुस्कुराने पर मजबूर करने वाली, आज खुद खामोश थी। कितना खुश था ज़ारून जब आज़मान ने इसके सामने वाज़ेह अल्फाज में अपनी पसंदीदगी का इजहार करते साथ निकाह की फरमाइश रखी थी। वो दिन वो लम्हे इसकी आंखों के सामने लहराने लगे, मगर वो खुद को मजबूत साबित करता इसका सर थपकते पीछे हुआ था और बिना रुके वो फौरन से कमरे से निकलता चला गया। अपना ख्याल रखना रेशमे, मैं जाना तो नहीं चाहती मगर क्या करूं, मजबूर हूँ। सुहाय एक हाथ से इसकी थोड़ी को छूते मोहब्बत से बोली थी कि वाकई वो नहीं जाना चाहती थी शहर ज़ारून के साथ। वो चाहती थी कि वो रुक जाए रेशमे के पास, मगर वो जानती थी इसके एहतजाज को उल्टा रंग दिया जाएगा कि वो शौहर से जान छुड़वाने को महज बहाने तलाश रही है। जब भी वो खामोशी से मानते अपने दिल पर पत्थर रखते इस मासूम को देख रही थी। कुछ ऐसी ही हालत सुहाय की भी थी जब इसके बचपन का इश्क, इसकी लड़कपन में की मोहब्बत ज़ारून खान ने भरी पंचायत में रिश्ते से इनकार किया था, बल्कि साथ अपने 6 माह पहले की शादी का बम भी सभी के सरों पर फोड़ा था। खान हवेली को तो जैसे चुप लग चुकी थी, मगर वो लड़की जिसकी कुल कायनात दुनिया खो चुकी थी, वो कैसे खामोश रहती। इसकी हालत बिल्कुल किसी राह से भटके जोगी के जैसी थी, जिसे मंजिल तो मालूम थी, मगर इस मंजिल तक पहुंचते सभी रास्ते जैसे बंद हो चले थे। मगर ये रब की कुदरत थी कि इतने सालों बाद वो बेनियाज शख्स इसका मुकद्दर बना था। मगर रेशमे इसे कैसे सब्र आ जाता, जिसे वो छोड़ते कहीं दूर शहर क्या इस दुनिया से ही चला गया था। मैं जल्द आऊँगी वापस, वो दुख से सोचते इसकी पेशानी पर होंठ रखते नम लहजे और नमी समोए भीगी आंखों से बोली थी कि रेशमे ने सर्द नज़रों से इसकी जानिब देखा, मगर कहा कुछ नहीं। ज़ारून इंतज़ार कर रहा है, चले। माँ वो उठा था और खड़े होते अपनी ब्राउन फुल स्लीव शर्ट की सिलवटें ठीक करते वो करायत से बोला, वजह अपने कपड़ों को चेंज न कर पाना था। इसे अजीब सा महसूस होने लगा था। वो कहाँ इतने वक्त तक गंदे या फिर सिलवट ज़दा कपड़ों में रहा था, मगर अब इसे बेचैनी होने लगी थी। वो बिना रेशमे को देखता कहते साथ बाहर बढ़ा था कि सुहाय भी इससे मिलती इसके पीछे ही रूम से निकली। सुनो, और कितनी दूर है तुम्हारा घर? वो कब से थक चुका था, मगर सिर्फ नाजुक के सामने अपनी इज्जत बहाल रखने इसके लिए कुछ ज़्यादा ज़रूरी था। और ऊपर से वो बहन भी तो असफंदियार की थी, जो रंग को छोड़ते सारी भाई पर चली गई है। अलीशे के गर्दन घुमाए सख्त नज़रों से घूरने पर वो दांत पीसते मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते असफंदियार और अलीशे दोनों की रंगत पर चोट करने लगा। ये सच था कि असफंदियार और अलीशे दोनों ही नैन नकुश में अच्छे खासे मुशाहबत रखते थे। बस अलीशे की रंगत सुर्ख व सफ़ेद थी, जबकि इसके बरक्स असफंदियार सांवली रंगत में बहुत ज़्यादा पुरकशिश दिखाई देता था। नहीं मरते तुम, बस वो सामने ही है हवेली, पहुंच गए हैं हम। इसे ज़मीन की जानिब कभी दाएं तो कभी बाएं जानिब झूलता देख वो नखवत से बोलते
नूरा का हाथ को थामते खींच गई। अरे रुको तो, मुझे भी ले चलो गोजल गर्ल्स। खूबसूरत लड़की तुर्की में अपनी ज़बान की खुजली मिटाते वो इनके पीछे हुआ था। क्या कहा तुमने अभी? अलीशा इसकी तुर्की में कुछ कहे अल्फाजों पर ठटक के रुकी थी। इसे लगा कि इसने कुछ गलत कहा हो जैसे। मैंने कुछ भी तो नहीं। इसके रुकते मुड़ने पर वो मुस्कुराते बात टालने लगा। तुमने अभी कुछ गो गो बोला ना? वो आईब्रो उचकाते लड़ाके अंदाज में कदम इसकी जानिब बढ़ाने लगी, जबकि अहान तो हुनकों के जैसे मुंह खोले गर्दन को नफीमी हिलाते पीछे की जानिब बढ़ते जा रहा था। बीबी छोड़ें, क्या हो गया है? इसे गुस्से से नतने फुलाए इसकी जानिब ज़्यादा देख अब की बार नूरा को ही मुदाखलत करते इनके बीच आना पड़ा। नूरा, तुमने सुना? ये अपनी किसी पिटी ज़बान में मुझे गाली दे रहा था। मैं इसे कच्चा ना चबा जाऊं? गधा, बंदर, पश्तो में कहते वो इसे खूनख्वार तेवरों से घूरते, साथ ही आगे पीछे देखते कोई चीज़ ढूंढने लगी आहान को मारने के लिए, जबकि वो बेचारा मासूम तो इस बात पर परेशान था कि इसने कब गाली दी। इसने तो बस तारीफ़ की थी, मगर अब इसकी लड़की को देखते वो समझ चुका था मगर अब इस लड़की को देखते वो समझ चुका था कि वो सिर्फ कहने का ही नहीं बल्कि हकीकत में मासूम है। देखो, मैंने तो कोई गाली नहीं दी और तुमने भी तो मुझे जाने क्या क्या कहा है, और अगर चाहो तो अपने भाई से इसका मतलब पूछ लेना। एकदम से अपना बचाव करते अल्फाज इसके ज़बान से फिसले थे, मगर जल्द ही अपने सामने खुद से भी मोटे पहलवान जैसे असफंदियार का तस्वुर। ऊपर से ये अल्फाज अगर इसे मालूम हुआ कि वो इसकी बहन को खूबसूरत बोलकर पटा रहा था तो आज पक्का इसका जनाजा तुर्की के लिए अगली फ़्लाइट से रवाना होना था। तो ठीक है, अब लाला ही बताएंगे तुम्हारे इस गो गो का मतलब। इसे ख्यालों में खोया पाते ही वो दांत पीसते हुए बोली, और बिना इसकी जानिब देखे वो लंबे लंबे टक भरती पिछली जानिब बने सहन की जानिब बढ़ती थी, जबकि नूरा ने इसकी पुष्ट को देखते अफसोस में गर्दन हिलाई और साथ साथ हाथ से धुआं धुआं चेहरे लिए खड़े आहान को हाथ से अपने पीछे चलने का इशारा भी किया था, जो खुश होठों पर जबान फेरते गर्दन हिलाते ही इसके पीछे बड़ा था। सलाम बीबी। वो सलाम बीबी। वो जो नीचे आते ही जारून का इंतज़ार करते चक्कर काट रही थी, जाने वो और असफंदियार दोनों कहाँ चले गए थे, और वो मुंह फुलाए पूरे हॉल में चक्कर काटते थक चुकी थी। वालेकुम सलाम। शान से वो मुड़ती एक जानिब खड़ी थी, कम सिन बच्ची जो कि अम्मा बी की बेटी थी। अम्मा बी ने ही इन सब को परवरिश की थी, और अब इनकी बेटी जो अपने शोहर के बाद बेविगी का दाग माथे पर सजाए इनके दर पर बैठी थी, वो अक्सर इस मासूम को काम ज़्यादा होने पर ले आती थी। इसे देख ही रेशमे और सुहाय का दिल जलता था, मगर वो क्या कर सकती थी इस 12 साला मासूम के लिए। शायद शुक्र कि अभी तक जारून के असफंदियार का सामना नहीं हुआ था। अगर इन दोनों में से किसी को भी मालूम पड़ जाता कि ये मासूम स्कूल पढ़ने के बजाय अपनी नानी का हाथ बटाने आती है, तो जाने वो क्या करते। वो बीबी, बड़ी बीबी बुला रही हैं आपको। अचानक से शांसे की मासूम आवाज़ पर वो जो ख्याल में थी होश में आते ही बहतू का पैगाम मिलते ही एक सनसनी सी इसके रोम रोम में दौड़ गई। अच्छा, तुम जाओ, मैं आती हूँ। सुहाय मुस्कुराते इसके गाल को छूते मोहब्बत से बोली, और एक नज़र कॉट में पड़ी अपनी बेटी को देखते ही वो लब कुचलते बहतू के कमरे की जानिब पड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मी। कमरे में जाते ही वो इनकी पुश को देखते सलाम करते एक जानिब हाथ बांधे खड़ी हुई। वालेकुम सलाम। अलमारी को बंद करते वो सर्द आवाज़ में जवाब देती, बिना इसके बैठने का कहते चलते इसके सामने बेड पर बैठी। जा रही हो? शर्ट की सिलवटें ठीक करते वो सवालिया हुई। जी, सर झुकाए कहा गया था। मिलने नहीं आई क्या? ऐसे ही जाना चाहती थी मुझसे मिलने बिना? जवाब जानते हुए भी वो तंज करने लगी थी कि वो शर्मिंदा सी हो गई। सच था कि वो रेशमी के साथ इनके रवैये पर बहुत ज़्यादा परेशान थी और गुस्सा भी, और ऊपर से इन्हें के हुक्म पर वो जारून के पास गई थी, और इसका रवैया याद आते ही वो लब भींच गई, मगर बोली कुछ नहीं। मुझे बात घुमा फिरा के करने की आदत नहीं, और तुम जानती हो ये। सर्द आह खारिज करते वो मुद्दे पर आई थी कि सुहाय को गड़बड़ का एहसास हुआ। वो सवालिया बेचैन नज़रों से इनके चेहरे को देखते गई थी।
مجھے میرا ازمار خان واپس چاہیے، وہ بھی اپنے زارون خان کی اولاد کے روپ میں۔ مطالبہ تھا کیا کوئی بھاری توپ سے نکلا گولہ جو بڑی آسانی سے وہ کرتے اس کے سینے دل کو لہو لہان کر گئی تھی۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے انہیں حیرت زدہ سی دیکھنے لگی۔ اسے لگا کہ شاید اسے سننے میں غلط فہمی ہوئی ہے، اور وہ اولاد تم مجھے دو گی زارون اور تمہارے بیٹے کے روپ میں۔ اب جب تم اور زارون اس حویلی میں واپس آؤ گے تو تمہارے اس وجود میں ایک اور وجود بھی سانس لیتا ہو۔ وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے اس کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھتے سکون سے بولی تھی، جو کہ ابھی تک حیرت میں ڈوبی سمجھنے سے قاصر تھی۔ تمہیں اور زارون کو دیکھتے کوئی بھی زیادہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ تم دونوں کا رشتہ کس ڈگر پر چل رہا ہے۔ سہائے بیویاں تو جانے کیا کیا کرتی ہیں اپنے شوہر کو راغب کرنے کے لیے، ان کی توجہ محبت کے لیے۔ اب تم پر ہے کہ کیسے تم زارون خان کے دل میں گھر کرتو گی، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوا تو میرے قہر کا سامنا کرنے کو تیار رہنا۔ اس کے سامنے آتے وہ پختہ لہجے میں بولتے کمرے سے باہر نکلی تھی، جبکہ پیچھے سہائے کے قدم ڈگمگا گئے تھے۔ اس کے لیے یہ سب بالکل کسی ایسی محاذ سے کم نہ تھا جس کا فیصلہ جانتے ہوئے بھی وہ اس پر نکلنے والی تھی۔ کیا اتنا آسان ہوتا یوں بیویوں کے لیے اپنے شوہر کو اسیر کرنا؟ کیا وہ زارون خان کو اسیر کر پائے گی؟ وہ فرش پر گرتی اپنی ہی سوچوں میں گم تھی، جانے اب کیا ہونا تھا اس کی زندگی میں۔ داجان، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ سب لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ خان اپنی روایت کو ہو رہا ہے۔ سب لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ خان اپنی روایت کو پلٹ رہے ہیں۔ ہم نے یہ سب کچھ جو نہیں سوچا تھا، آپ نے فیصلہ کیوں نہیں لیا؟ پنچایت کے برخاست ہوتے ہی وہ سب داجان کے کمرے میں جمع تھے، جبکہ خاور خان جلی پیر کی بلی بنے چکر پر چکر کاٹتے ساتھ اپنے دل کی بھڑاس نکالنے میں مشغول تھا۔ آرام کرو خاور، جلد بازی کا کام شیطان کا ہے۔ اگر داجان نے کوئی فیصلہ نہیں کیا تو ضرور ان کی کوئی مصلحت ہوگی۔ فرید خان نے داجان کے بجھے چہرے کو دیکھتے خاور خان کو سمجھایا، جو بھری محفل میں اپنی ہوتی بے عزتی پہ دھواں دھواں چہرے سے خود پر قابو کر رہے تھے۔ خاور ٹھیک کہہ رہا ہے داجان، آپ کو ضرور کوئی نہ کوئی فیصلہ لینا ہوگا۔ اب کی بار دلاور خان بھی بولے تھے کہ فیضان خان کے چہرے پر شاطرانہ مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ کہیں ایسا تو نہیں آپ نے ارادہ بدل لیا ہے داجان؟ انہیں ہنوز خاموش پاتے اب کی بار خاور خان ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے پوچھنے لگا، جنہوں نے زخمی نظروں سے ان کی جانب دیکھا۔ کیا کیا نہ سوچا تھا کہ ان کا اسفندیار واپس آئے گا تو سب کچھ بھول چکا ہوگا اور ان کے ساتھ ان کا بازو بنے گا، مگر انہیں کیا معلوم تھا کہ کچھ زخم تاعمر نہیں بھرتے بلکہ وہ ناسور بنتے روح میں پیوست ہو جاتے ہیں۔ فیصلہ ہوگا مگر ابھی نہیں، کچھ دن بعد۔ مگر اس بار فیصلہ یہ ہوگا کہ ریشمے کو اس حویلی اور اس گاؤں سے در بدر کر دیا جائے گا۔ وہ یہاں نہیں رہ سکتی اب۔ اس کے رہنے کے لیے ہم نے ایسی جگہ ڈھونڈی ہے جہاں اسفندیار ولی خان تاعمر بھی سر پٹکتا رہے تو نہیں پہنچ سکتا، مگر ابھی تم سب خاموش رہو گے۔ یہ سب کب کیسے ہونا ہے اس کا فیصلہ میں کروں گا۔ وہ ایک عزم سے بے لچک مضبوط لہجے میں تنے اعصاب سے بولے تھے کہ سب نے سنتے پرسکون ہوتے سر ہاں میں ہلایا۔ کہاں تھی آپ؟ وہ جو غصے سے تن فن کرتے لال ببو کا چہرہ لیے اندر بڑھی تھی کہ اچانک سے اپنے سامنے کھڑے اپنے لالا کی گمبھیر آواز میں کیے سوال پر وہ چونکتے رکی۔ جی وہ لالا، میں نورا کے ساتھ گئی تھی باہر باغ میں۔ تھوک نگلتے وہ نظریں چراتے آگے پیچھے دیکھتے بولی، کتنا مشکل تھا خود سے بھی عزیز انسان سے یوں جھوٹ بولنا۔ آپ اپنے لالا کو بھی بتا دیتی، آپ کے ساتھ میں بھی ہو آتا اپنے ازمار کے پاس سے۔ وہ بنا اس کی جھوٹ کا برا مانے آگے بڑھتے اس کے چہرے کو ہاتھوں میں تھامتے محبت و عقیدت سے اس کی پیشانی کو چومتے بولا کہ علیشا لب دانتوں تلے دباتی آنکھیں موند گئی۔ جانے وہ کیوں بھول جاتی تھی کہ وہ اس دنیا سے چاہے جتنی مرضی جھوٹ بول لے مگر اپنے لالا سے وہ کیسے جھوٹ بول سکتی تھی۔ وہ اس کی رگ زگ سے واقفیت رکھتا تھا۔ اسے یہ بھی معلوم نہ تھا کہ اس کے حویلی سے نکلنے سے لے کر آزمار کی خبر اور واپسی تک کے سارے سفر میں وہ اس کے نظروں کے حصار میں تھی۔ وہ جانتا تھا اپنی بہن کی حفاظت کرنا، یوں ہی تو دیار غیر میں بھی وہ
24 घंटे इसकी हर आती जाती सांस पर नज़र रखे हुए था कि कहीं कोई आंच ना पहुंच जाए इसकी बेटी को। लाला सॉरी ना, आपको फिर से पता चल गया। वो मुंह बनाते नाक चिढ़ा गई थी कि इसकी बचपन की इस हरकत पर वो माशाल्लाह कहते फिर से इसे अपने हिसार में कर गया कि मुबादा इसकी शहजादी को देखते कोई बुरी नज़र ना लगा दे। अच्छा लाला, एक लड़का मिला था मुझे, कह रहा था कि तुर्की से आया है। वहाँ वो याद आने पर आहान का सोचते इसे बताने लगी, जो ऐसे बन गया था कि जैसे अभी ही इसका जिक्र सुना हो या फिर वो सिरे से अनजान था इसकी आमद पर। अच्छा मेरा बच्चा, आप जाओ अपने रूम में और एक बात, किसी से भी फालतू बात मत करना। अगर कोई कुछ भी कहे तो तुम मुझे बताओगी। इज़ दैट क्लियर? वो हिदायत देते इसके चेहरे पर आते बालों को कान के पीछे करने लगा कि वो ज़ोर ज़ोर से सर हिला गई और भागते सीढ़ियाँ चढ़ने लगी, जबकि असफंदियार वली खान की मुस्कुराती नजरें से दूर तक इसकी पुश को देखा था, मगर अचानक ही इसके चेहरे के तासुरात बदले थे। वो चलता दरवाजे की जानिब गया और नूरा के सर पर हाथ रखते इसे अंदर की जानिब जाने का इशारा किया, जो सर हिलाती अंदर बढ़ गई। असवन, मेरे यार, मेरे दिलदार, अपनी 25 साला ज़िंदगी में होश संभालते ही इसे 10 साल हो गए थे असवन यार को जानते, और ये पहली बार था कि वो इसे तमीज़ से असवन के साथ साथ दो और चीज़ों का इजाफा कर गया, जबकि असवन इसके इस कदर मोहब्बत प्यार पर आईब्रो उचकाते बेजार सा इसे सर तपाव घूरने लगा, जिसके कंधे गंदे होते कपड़े बिखरे बालों से वो कहीं से भी तुर्की का नहीं मालूम हो रहा था। असवन इसे इशारा करते आगे बढ़ा था, जबकि वो इसके रूखे फीके से अंदाज पर अपनी खुली बाहें देखने लगा और फिर खुद से दूर तेज़ी से ओझल होते असवन यार की पुश को देखते वो हड़बड़ाते बैग्स को वहीं पर दर बदर छोड़ते इसे नवाब के पीछे बढ़ा था। सांड एक और नए नाम से नवाज गया था। रात के 10 बजे वो थका हारा थकावट की वजह से अपने दुखते सर को अंगूठे और उंगली से दबाते अंदर दाखिल हुआ था और आराम से लॉक करते वो कोट उतारते सीढ़ियों की जानिब बढ़ा था। तारीकी में ढले पूरे घर में इसके भारी कदमों की आवाज़ बिखरती माहौल को सनसनीखेज बना रही थी, जबकि वो जबरे भींचते आगे बढ़ते हैंडल घुमाते अंदर दाखिल हुआ। वो ठटकते हुए रुका था जब नज़रें सोफे पर बेतरतीबी ढलकते आंचल बिखरे हुलिये में आड़ी तिरछी लेटी वजूद पर पड़ी थी। वो गहरी नज़रें इसके वजूद पर डालते आगे बढ़ा था और बेड की जानिब बढ़ते अपनी परी को देख इसके अनाबी लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। वो मुस्कुराते इसके पेशानी चूमते हुए पीछे हुआ था और ऐसे ही टांगे नीचे लटकाए बेड क्राउन से टेक लगा गया। दोपहर के 2 बजे ही सुहाय और परी को उतारते अपने ऑफिस गया था और पिछले काफ़ी दिनों से पेंडिंग काम करते इसे वक्त का अंदाज़ा नहीं हो पाया था। नारद के जाने के बाद वैसे भी कहाँ इसने वक्त देखा था जो अब देखता, मगर जैसे ही वो फारिग होती आंखें मूंदने लगा कि एक शिकवा करती शरबती सुर्ख आंखें इसके सामने लहराई थी कि वो झट से भागते घर को रवाना हुआ था। वो तो काम में मसरूफ़ भूल ही चुका था कि परी और सुहाय को वो अकेला छोड़ आया था और अब अपनी बेवकूफ़ी पर वो गुस्से से रैश ड्राइविंग करते घर पहुंचा था। सिगरेट की बढ़ती तलब पर वो नज़रें अपने सामने मध्यम सी लैंप की रोशनी में सोफे पर सर टिकाए बेतरतीबी से लेटी सुहाय को देखते वो ड्रॉ खोलते सिगरेट निकाल गया। लाइटर जलाते ही वो अपनी मासूम बच्ची को देखने आंखें बंद करते सर को नफ़ी में हिलाते उठा था। पैकेट को हाथों में दबोचते वो आगे बढ़ा था और चलते सुहाय के सर पर खड़ा हुआ। वो इसे उठाना चाहता था, मगर फिर जाने क्यों वो खामोशी से चलता ग्रिल का दरवाज़ा खोलते छत की जानिब बढ़ा था। हर सुछाई गहरी तारीकी में वो सिगरेट के कश लगाता अपने अंदर की भड़ास को धुएं की मदद से बाहर निकालने की सही में था। इतना सब कुछ हो जाने के बाद क्या ज़िंदगी आसान हो पाएगी? सवाल थे बहुत से, मगर जवाब ला हासिल। वो आंखें मीचते सर उठाए हाथ सीने पर बांधते खड़ा था। पिछले आधे घंटे से वो कोई 10-12 सिगरेट फूंक चुका था, मगर ना दिल को करार आना था सो ना आया। अचानक से अपने कंधे पर किसी लम्स को महसूस करते वो चौंकते आंखें खोलते मुड़ा था। वो आईब्रो उठाए अपने सामने नींद के खुमार से सुर्ख आंखें लिए खड़ी सुहाय को सर तपांव देखने लगा, जो इसे ना पाते उदास से लेटी ही थी
کہ اچانک سے گرل کا کھلا دروازہ دیکھتے وہ دل پر جبر کرتی اس کے پیچھے ہی آئی تھی۔ جو بھی تھا وہ شوہر تھا اس کا، اپنے شوہر کا خیال رکھنا اس کا اولین فرض۔ بولو، نرمی سے بولتے ہوئے بھی اس کا لہجہ کاٹ تار تھا۔ جی، وہ کھانا لاؤں؟ وہ فوراً سے ہاتھ اس کے کندھے پر سے ہٹاتے بولی، مگر فضا میں اڑتے دھوئیں کے ساتھ زارون خان سے آتی سگریٹ کی بدبو وہ سمجھ چکی تھی کہ وہ اسموکنگ کر رہا تھا۔ خیر، یہ بھی اپنا ہی لیا تھا مشغولہ، وہ سوچتے سر جھٹک گئی۔ لے آؤ۔ اچھا سوچتے لے آؤ، کچھ سوچتے وہ اندر بڑھا تھا کہ وہ اس کی پشت کو دیکھتے رہ گئی، جبکہ زارون خان اندر جاتے ہی کبرڈ سے کپڑے نکالتے ہی واش روم میں گھسا تھا۔ اگلے 5 منٹ میں ہی وہ پھرتی سے کھانا گرم کرتے ٹرے میں رکھتے اوپر آئی تھی کہ اسے اندر آتا دیکھ تولیے سے بال خشک کرتے زارون خان نے ہاتھ روکتے اسے دیکھا اور ایک نظر ٹرے کو دیکھا۔ وہ تولیہ سائڈ صوفے پر رکھتے آگے بڑھا۔ پری نے دودھ پیا؟ کمرے میں پھیلی بے معنی خاموشی کو زارون خان کی آواز نے توڑا۔ وہ ڈش میں سالن نکالتے سہائے سے سوال و جواب کرنے لگا۔ جی؟ وہ انگلیاں پٹکتے بیڈ کی جانب بڑھی تھی کہ اچانک سے زارون خان کی آواز پر اس کے قدم تھمے تھے۔ وہ کسی کانچ کی مورت کی مانند مڑتے ہی جی کرتے اس سے روکنے کی وجہ پوچھنے لگی۔ زارون کو اس کی یہ ادا بہت اچھی لگتی تھی کہ وہ سوال و جواب زیادہ نہیں کرتی تھی بلکہ خاموشی سے مان جایا کرتی تھی۔ ادھر آؤ، وہ سفید لیمپ کی مدھم سی روشنی میں اس کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھتے بولا اور ساتھ ہی اپنے پاس آنے کا اشارہ بھی کیا۔ سہائے سنتے پریشان سی ہو گئی کہ کیا کرے اس کے حکم۔ اوپر سے غصے بھری گھوریوں پر وہ مدھم سست روی سے چلتی صوفے سے 4 قدموں کے فاصلے پر ہاتھ باندھے تلاوت کے لیے جیسے کھڑی تھی۔ بیٹھو، اسے اپنے ساتھ ایک جانب خود سے کچھ فاصلے پر بیٹھنے کا کہتے وہ گلاس میں پانی بھرنے لگا کہ وہ سنتی حیرت سے منہ کھولے کھڑی تھی۔ اب کیا اعلان کرواؤں؟ بیٹھو۔ اسے وہیں پر جمع دیکھ وہ سخت سرزنش کرنے لگا تھا کہ وہ سنتی فوراً سے صوفے پر کونے میں دبکی بیٹھی۔ کھاؤ، وہ ٹیبل گھسیٹتے اس کے سامنے کرتے بولا۔ جی جی، وہ سہائے سنتی ناسمجھی سے بولی، جبکہ وہ ہاتھ سے اسے کھانے کا اشارہ کرتا ایک ڈش اپنی جانب کرتے کھانے میں مصروف ہوا۔ سہائے حیران پریشان سی کھانے کو گھورنے لگی۔ کیا ہوا؟ کھانا کھاؤ۔ اسے مسلسل کھانے کو گھورتا پاتے وہ سرزنش کرتے بولا۔ وہ میں نے کھا لیا ہے پہلے ہی۔ ہچکچاتے وہ خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے بمشکل سے بولی تھی کہ زارون سنتے سر ہلا گیا۔ پھر بھی کھاؤ میرے ساتھ۔ وہ سنتا پھر سے اسے کھانے کا حکم صادر کرنے لگا۔ اچھے سے جانتا تھا کہ کچھ نہیں کھایا ہوگا محترمہ انتظار میں بیٹھی ہوگی۔ اسے برا بھی لگا تھا اس کا انتظار کرنا، مگر وہ نہیں چاہتا تھا کہ بات بے بات اسے یوں ہی ڈانٹتے۔ جبھی وہ نرمی سے اسے کہتے یوں کھانے میں مصروف ہوا تھا کہ جیسے اس کے علاوہ کوئی اور تھا ہی نہیں۔ جبکہ سہائے جو کہ کب سے اس کا انتظار کرتے بھوکی بیٹھی اب یوں اس کے ساتھ ایک ہی صوفے پر بیٹھتے کھانا وہ اپنے باریک دوپٹے سے ذرا سی آنکھیں اوپر کرتے اسے دیکھنے لگی۔ اسے کھانے میں مصروف دیکھ وہ شکر بھرا سانس خارج کرتے خود بھی کپ کپاتے ہاتھوں سے چھوٹے چھوٹے نوالے بناتے کھاتی رہی۔ کل سامان لکھ دینا مجھے ضرورت کا، اور اگر اپنے لیے بھی کچھ چاہیے تو بتا دینا۔ وہ کھانے سے اٹھتے ہاتھ دھوتے واپس آیا تھا اور سہائے کو برتن سمیٹتے دیکھ بولا۔ میٹ کی بیٹی کے گھر بچی ہوئی ہے تو وہ کچھ دن نہیں آئے گی، تب تک تم ہی گھر جو سنبھال لو گی، مگر اس کے بعد تمہارا سارا دھیان پری پہ ہوگا۔ از دیٹ کلیئر؟ وہ تولیے کو ہینگ کرتے مڑا تھا اس کی پشت کو دیکھتے بولا کہ وہ سنتی جی کہتی ہلکا سا منمنائی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ اسے ٹرے اٹھائے باہر کی جانب بڑھتا دیکھ وہ پوچھ بیٹھا تھا کہ وہ گردن گھمائے کمرے میں بکھری ہلکی سی روشنی میں اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھنے لگی۔ برتن رکھنے۔ نظریں جھکائے وہ اتنا ہی بول پائی تھی۔ یہاں پر رکھو، صبح کر لینا جو بھی کرنا ہے، ابھی سو جاؤ۔ وہ غصے سے اسے ٹوکتے ہوئے بولا کہ سہائے برتن میز پر رکھتے انگلیاں پٹکتے ہوئے اسے دیکھنے لگی، جو شاید فون میں کسی کو ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ خود پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس کرتے وہ چہرہ ذرا سا اوپر کے سہائے کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا، جیسے پوچھ رہا ہو کیا وہ آپ کہاں سوئیں گے؟ میں صوفے پر سو جاتی ہوں۔ اسے خود کو دیکھتا پاتے وہ فوراً سے کہتی تکیہ اٹھاتے خود سے لگا گئی۔ نہیں، تم سو جاؤ پری کے پاس، میں سو جاؤں گا۔
وہ عام سے انداز میں کہتے صوفے کی جانب بڑھا تھا، فون سائڈ ٹیبل پر رکھتے وہ صوفے پر بیٹھا تھا، مگر جلد ہی احساس ہو گیا تھا کہ اس کی دراز قد و قامت کے سامنے وہ صوفہ واقعی ہی کافی چھوٹا تھا۔ وہ جو کب سے اس کی بے چینی سے اٹھتے بیٹھنے کو محسوس کر رہی تھی، اٹھتے اس کے سامنے گئی۔ آپ سو جائیں، میں سو جاؤں گی یہاں، وہ اصرار کرتے کمفرٹر دوبارہ سے بیڈ کی جانب رکھ گئی تھی کہ زارون نے لب بھیجے۔ سچ تھا وہ تھک چکا تھا کافی، اگر اب صوفے پر رہتا تو ساری رات جاگتے گزارنی تھی۔ وہ سر ہاں میں ہلاتے اٹھا اور بیڈ کی دائیں جانب لیٹتے ہاتھ چہرے پر رکھ گیا، مگر ہلکا سے آنکھیں کھولے وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا جو اب خود صوفے پر سونے کی تیاری کر رہی تھی۔ وہاں کیا کر رہی ہو؟ بیڈ پر آؤ۔ ہاتھ تکیے کے نیچے رکھتے وہ اسے دیکھتے تحکم بھرے لہجے میں بولا۔ سہائے نے سنتے ہونٹ دانتوں تلے کچلے تھے۔ وہ قدم قدم اٹھاتے بیڈ کی جانب بڑھی تھی اور دبے قدموں آگے بڑھتے ہی وہ پری کے پاس ذرا سی جگہ میں بائیں جانب گٹلی بنتے لیٹی۔ اس کا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ خیال ہی اس کے اندر ایک عجیب سی بے چینی پیدا کرنے لگا کہ وہ زارون خان کے برابر لیٹی ہے۔ اس کی دسترس میں وہ گہرے سانس لیتی خود کو نارمل کرنے لگی، جبکہ اس کے چہرے پر ایک مدھم سی مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ یہ سوچ ہی اسے پرسکون کر رہی تھی کہ شاید اب آسانیاں ہو اس کے لیے۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ اد کھلے دروازے کے باہر کھڑے ہوتے وہ دستک دیتے ہوں۔ اد کھلے دروازے کے باہر کھڑے ہوتے وہ دستک دیتے مسکراتے لہجے میں بولا تھا کہ وہ جو دھلے کپڑوں کو طے کر رہی تھی آواز پر مڑتے دروازے کی جانب دیکھنے لگی۔ اسفندیار کپڑے گرتے ان کے ہاتھوں سے زمین بوس ہوئے تھے، جبکہ ان کا روم روم کپ کپا اٹھا تھا۔ اسے 10 سال بعد سامنے پاتے وہ روتے دونوں ہاتھ منہ پر رکھتے اپنی سسکی دبانے لگی، جبکہ اسفندیار اپنی ماں جیسی خالہ کو یوں روتے دیکھ تڑپ اٹھا تھا۔ ماسی، وہ تڑپتے ان کے روتے وجود کو خود میں سموتے اپنے سینے سے لگا گیا کہ موروں کے آنسو تواتر سے اس کے سینے پر بہہ رہے تھے اور مسلسل رونے سے ہچکی بند چکی تھی۔ بس اب اور نہیں، آپ کا بھتیجا، آپ کا بھانجا واپس آ چکا ہے اور میرے سامنے یہ آنسو بالکل نہیں۔ اس کی اپنی آنکھیں خوش اشک بار تھی۔ وہ انگلی کے پوروں سے ان کے آنسوں کو چنتے نم لہجے میں بولا کہ مورو نے اس کا ہاتھ تھامتے اپنے ہونٹوں سے لگایا۔ میرا اور تمہارا ایک ہی رشتہ ہے اسفند، اور وہ ہے ماں بیٹے کا۔ اس کے دیکھنے پر وہ روتے سے مسکراتے ہوئے بولی کہ اسفند نے لب بھینچے۔ آج بھی اس کے دل میں کسک تھی، کاش وہ انہیں اپنے ساتھ لے جا سکتا۔ وہ دکھ سے اپنے اندر اٹھتی ٹیسوں کو دباتے آنکھیں موند گیا۔ آپ نے اچھا نہیں کیا، میں اب بھی ناراض ہوں آپ سے۔ وہ آج بھی ان کی بات کو یاد کرتے خفگی سے گویا ہوا۔ کتنا کہا تھا اس نے کہ اس کے ساتھ چلے، اگر وہ چلی جاتی اس کے ساتھ تو کم سے کم وہ ان کا خیال تو رکھ پاتا۔ وہ جانتا تھا یہاں ان کے ہونے یا نہ ہونے سے کسی کو فرق نہیں پڑتا۔ اگر میں چلی جاتی تو میرا بچہ کیسے آتا میرے پاس؟ وہ اس کا شکوہ سنتے اسے ساتھ لگائے بیڈ پر بٹھاتے محبت سے اس کے ماتھے پر بکھرے بالوں کو سنوارنے لگی۔ اس کے خوبصورت نقوش چوڑے توانا وجود کو دیکھتے وہ دل ہی دل میں اس کی نظر اتارتے ماشاء اللہ کہتے اس کے پیشانی پر ہونٹ رکھ گئی۔ اسفند یار، میرے بیٹے، تم ایسا کرو، اب اپنے ساتھ علیشے کو بھی لے جانا۔ اس کے اچانک سے آنے پر وہ اپنا ڈر چھپاتے ہوئے بولی کہ اسفند یار مسکرایا۔ میں جانے کے لیے نہیں آیا ماسی۔ ان کے بالوں کو سنوارتے وہ اپنا ساتھ لگاتے بولا تھا کہ مورو نے ڈر سے سر اٹھاتے اسے دیکھا۔ کیا اسی لیے انہوں نے خود سے دور بھیجا تھا؟ اس اپنی بہن کی اولاد سے بڑھ کر اسے پالا تھا۔ اسے اپنی بہن کی اولاد سے بڑھ کر اسے پالا تھا۔ وہ کیسے خود کو دوبارہ سے اس دلدل میں جھونکنے آیا تھا؟ نہیں، اب مل لیا ہے تم نے، اب تم واپس جاؤ گے علیشا کے ساتھ، یہاں پر نہیں رہو گے۔ وہ سنتی گردن کو نفی میں ہلاتی لٹے کی مانند سفید پڑتی رنگت سے بولی تھی کہ اسفندیار نے لب بھینچے۔ اب میں 16 سال کا نہیں رہا ماسی جو آپ کے سمجھانے قسم دینے پر چلا جاؤں۔ مجھے بھیجنا ناممکن ہے، کیونکہ اب میں جو بھی کروں گا اس سے اور کچھ ہو نہ ہو مگر حویلی کے اس در و دیوار ضرور ہلیں گے۔ اس کے ہونٹوں پر گہری پراسرار سی مسکراہٹ تھی، جبکہ آنکھوں میں چمکتے جگنوں وہ اپنے فیصلے پر سوچتے گہرا سانس فضا کے سپرد کر گیا۔ کیا کہہ رہے ہو اسفند؟ تم کیا کرنے والے ہو؟
تم کچھ بھی نہیں کرو گے، تم سن رہے ہو اسون؟ وہ رونے لگی تھی ایک دم سے اس کے بات کو سنتے۔ وہ کیا کرنے والا تھا؟ ابھی تو وہ آیا تھا اور ایسی باتیں۔ اسے تو اچھا تھا کہ وہ ان کی نظروں سے دور تھا، انہیں سکون تو تھا کہ وہ صحیح سلامت ہیں۔ کہاں جا رہے ہو؟ اسے اٹھتے دیکھ وہ گھبراتے اس کا ہاتھ تھام گئی تھی۔ آپ بھی چل رہی ہیں؟ اب سے آپ اس اسٹور روم میں نہیں بلکہ میرے ساتھ اس حویلی کے بہو کی حیثیت سے رہیں گی۔ وہ مسکراتے ان کا ہاتھ تھامتے ایک اور دھماکہ ان کے سر پر کر گیا کہ وہ آنکھیں پھیلائے بے جان سی اس کے ساتھ جاتے سر کو نفی میں ہلانے لگے، جبکہ وہ بنا سنے ان کو ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کرتے باہر نکلا تھا۔ سرکار۔ وعلیکم السلام، بتاؤ کیا خبر لائے ہوں؟ بالوں کو جل سے سیٹ کرتے وہ اپنے وعلیکم السلام، بتاؤ کیا خبر لائے ہوں؟ بالوں کو جل سے سیٹ کرتے وہ اپنے کوٹ کو پہنتے ہوئے بولا تھا کہ مقابل نے اس کی بے چینی پر گہرا مسکراتے اسے دیکھا۔ آپ کا شک ٹھیک تھا سرکار، خان حویلی کی ہی بیٹی ہے وہ۔ ہاتھ میں گھڑی باندھتا ہاتھ تھما تھا وہ مسکراتی آنکھوں سے فتح مندی پر سر ہلا گیا۔ اور کیا جان سکے ہو؟ وہ باہر کو بڑھا کے وہ بھی اس کے پیچھے ہوا۔ جی ابھی تعلیم مکمل کرتے آئی ہے واپس۔ یہ تو عام سی بات ہے، کچھ خاص بتاؤ، وہ منہ بناتے ہوئے بولتے سیڑھیاں اترنے لگا۔ جی سرکار، حویلی والوں میں سے کسی کو بھی ان کی زندگی کا کوئی بھی فیصلہ لینے کا اختیار نہیں، یا پھر یہ کہوں کہ کوئی بھی ان کی زندگی کا فیصلہ نہیں کر سکتا سوائے ایک شخص کے۔ اب کی بار ارتضیٰ شاہ کے قدم تھمے تھے۔ وہ ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں پھنساتا رکا تھا اور گہرا سانس فضا میں خارج کرتے مڑا۔ اور ایسا کیوں؟ وہ آئیبرو اچکاتے دریافت کرنے لگا۔ سرکار، ان کا بڑا بھائی جس نے انہیں پالا ہے، بس وہی ان کی زندگی کا ہر فیصلہ کرتا ہے۔ خاور خان، دلاور خان، حتیٰ کہ داجان کی بھی ہمت نہیں ہے کہ وہ انہیں روک سکیں۔ اور نام کیا ہے اس کا؟ وہ جان چکا تھا مگر پھر بھی مسکراتے پوچھا۔ علیشہ کا سرخ و سفید چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا تھا، جبکہ دوسری جانب اسفندیار ولی خان کا وہ سمجھ چکا تھا کہ اتنی مماثلت کیوں تھی ان میں۔ اسفندیار ولی خان، فرید نے ہاتھ باندھتے نام دہرایا کہ ارتضیٰ شاہ نے سرشاری سے مسکراتے اسے دیکھا۔ کال کرو اسفندیار ولی خان کو اور بولو کہ ارتضیٰ شاہ ملنا چاہتا ہے اس سے، ارجنٹ۔ کچھ سوچتے وہ حکم دیتا سامنے سے آتے اپنے بابا کی جانب بڑھا، جبکہ فرید اس کی پشت کو گھٹتے سوچ میں تھا کہ آخر وہ کیا بات کرنا چاہ رہا تھا اسفندیار ولی خان سے۔ وہ ناک کی سیدھ میں ان کے ہاتھ کو مضبوطی سے اپنی گرفت میں لیتا آگے بڑھ رہا تھا۔ دلاور خان جو کہ صوفے پر بیٹھے ٹانگ سے ٹانگ جمائے ہوئے تھے، اسے یوں بے تاثر چہرے سے آگے بڑھتے دیکھ وہ اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ کہاں لے کر جا رہا ہے اسے؟ فرید خان نے ضبط سے سرخ چہرہ لیے کھڑے دلاور خان کو دیکھتے گڑبڑاتے ہوئے پوچھا تھا، جبکہ وہ بنا کوئی جواب دیے سفید روپوش کو تک رہے تھے جہاں سے ابھی وہ موروں کو تھامے گیا تھا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ رکو، یوں غصہ کرنا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ جوان خون ہے، ابھی کچھ دن جوش میں ہے، اسی وجہ سے تو ایسا سب کچھ کر رہا ہے، مگر تمہیں چاہیے کہ سمجھاؤ اسے کہ وہ باز آ جائے ان سب سے۔ دلاور خان ہاتھ تھامے وہ مضبوط لہجے میں انہیں سمجھاتے ہوئے بولا تھا کہ وہ خود سوچ میں پڑ گئے۔ تم جانتے ہو فرید کہ یہ لڑکا کبھی نہیں سدھر سکتا، اس کی آنکھوں میں جھلکتا شدت پسند جنون یہ کسی طوفان کو برپا کرے گا، تم دیکھ لینا۔ تو روکو نا اس طوفان کو، یوں ہاتھ پر ہاتھ دھرے کیوں بیٹھے ہو؟ اسے واپس صوفے پر بٹھائے وہ پانی گلاس میں اڈیلتے ہوئے بولا تھا کہ دلاور خان کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ وہ پانی کا گلاس تھامتے سوچ میں پڑا۔ کیسے روکوں میں کیا کر سکتا ہوں؟ اپنی بے چینی چھپاتے وہ اسی سے استفسار کرنے لگا کہ فرید نے گردن ہلائی تھی۔ اس وقت اس کی ہمدردی آبریشم بیٹی کے ساتھ ہے تو اسے ہی آنکھوں سے اوجھل کر دو۔ اگر وہ سامنے نہیں ہوگی تو ایک دن آخرکار اسے ڈھونڈتے وہ تھک جائے گا، اور اگر ایسا نہیں کیا تو تم جانتے ہو کہ گاؤں والے کیسے تم سب پر بن پڑیں گے۔ مگر جب داجان نے خود ہی کہا کہ وہ اس مدعے کا حل نکالیں گے تو میں کیسے کچھ؟ دیکھ لو، داجان نے بھی ابھی تک فیصلہ نہیں لیا، آج ہفتہ ہو گیا ہے اسے آئے، اور مجھے نہیں لگتا وہ کچھ کر پائیں گے۔ بیٹا تم نے کھویا ہے اور تم ہی اس معاملے کو حل کرو گے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے وہ سمجھاتے ہوئے بولا کہ دلاور نے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ گردن ہلائی تھی۔ دیکھتے ہیں کیا کر پاتا ہوں میں، بڑبڑاتے ہوئے کہتا وہ اٹھتے اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔
اسفندیار بوڑھی لڑکھڑاتی ہوئی آواز پر وہ کمرے کا دروازہ بند کرتے بوڑھا تھا اور اپنے سامنے محض چند قدموں کے فاصلے پر کھڑے اپنے داجان کو دیکھا۔ لب خوبصورتی سے مسکرائے تھے جبکہ پرکشش رنگت میں سرخی نمایاں ہوئی۔ اس کے نقوش کو تکتی وہ بوڑھی کالی آنکھیں اب اس کے آگے اپنی جانب بڑھتے بھاری قدموں پر تھی۔ جی کہیں وہ پاس آیا تو داجان نے اس کی نرم کو لہجے میں کہی بات پر اپنے سامنے پہلے اپنے جوان خوبرو پوتے کو دیکھا۔ گہرا سانس فضا میں خارج کیا۔ ان کا بیٹا بھی تو ایسا ہی دکھتا تھا، وہی سوچ، وہی شکل، وہی صورت، وہی خط و قامت۔ وہ سوچتے دکھتے دل سے آنکھیں میچتے کھول گئے کہ تم کس راہ پر چل نکلی ہو اسفند میرے بچے۔ ہزاروں شکایتیں سموئے خفگی ناراضگی بھرا جتاتا سا لہجہ تھا۔ ان کے بوڑھے ہاتھ اٹھے تھے اس کی دلفریب مگر طنزیہ مسکراہٹ کو اپنے ہاتھوں کی پشت پر محسوس کرنے۔ راستے سب اللہ کے بنائے ہوئے ہوتے ہیں ابی جان، میں تو محض اس کا گنہگار بندہ ہوں۔ شگفتگی سے کہتے وہ داجان کے دل پر چھریاں چلانے لگا تھا کہ وہ اس کے یوں برسوں بعد ابی جان کہنے پر ڈھلکتے ہاتھ سے گرتی چھڑی پر گرفت مضبوط کرنے لگے، جبکہ اسفندیار ولی خان ایک نظر انہیں دیکھتا سر جھکائے آگے بڑھا تھا اور آرام سے انہیں اپنے مضبوط چوڑے بازوؤں میں اٹھائے وہ آرام سے چلتا پیچھے کی جانب پڑا۔ آنسو تواتر سے بہتے ان کی بوڑھی سفید داڑھی کو بھگونے لگے تھے۔ وہ چھڑی کو چھوڑتے اس کے سینے سے آ لگے جو بنا کسی تاثر سے تھا۔ جب اتنی محبت کرتے ہو تو پھر کیوں تکلیف دیتے ہو؟ انہیں بیڈ پر لٹاتے وہ مڑا تھا کہ وہ ہاتھ تھامتے ہونٹوں سے لگا گئے۔ محبت اور عقیدت تو دل سے کی جاتی ہے ابی جان، اور آپ جانتے ہیں کہ نہ ہی کبھی ولید خان نے آپ سے نفرت کی تھی اور نہ ہی کبھی اسفندیار خان کر سکتا ہے، تو تکلیف کیسے پہنچا دوں آپ کو؟ ان کے آنسو صاف کرتے وہ محبت سے شائستہ لہجے میں انہیں پگھلنے پر مجبور کرنے لگا، جو آگے ہی اپنے بیٹوں کے بعد اپنے پوتے کی جوان موت پر ریزہ ریزہ ہو چکے تھے۔ کیا چاہتے ہو تم یہ بتاؤ؟ اسے پھر سے اٹھتا دیکھ وہ ہاتھ تھامتے بولے کہ اسفندیار نے جان لیوا مسکراہٹ لبوں پر سجائے انہیں دیکھا۔ روایت کو بدلنا۔ مضبوط بھاری لہجے میں اپنا مدعا بیان کیا گیا تھا کہ داجان نے اس ضدی کو دیکھا۔ یہ ناممکن ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ نگاہیں چراتے وہ بھول چکے تھے اپنے کچھ دیر پہلے لیے اس فیصلے کو۔ اس وقت محض اپنا 10 سال بعد ملا اسفند انہیں یاد تھا، وہی باتیں تھیں اور وہی تھے وہ دونوں۔ وہ بغور اسے دیکھنے لگے۔ وہ پہلے بھی تو بچپن میں ایسے ہی باتیں کرتا تھا، تو کیا اسے یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا؟ یہ روایت، یہ رسم و رواج، وہ شروع دن سے ہی ان سب کے خلاف تھا۔ تم نہیں سمجھتے یہ رسم و روایات ہمارے خاندان کا حصہ بن چکی ہیں؟ گہری خاموشی میں ان کی بے بس سی آواز تھی، جبکہ اس کی شکوہ کرتی نظروں کو خود پر پاتے وہ مزید گویا ہوئے۔ تم اس خاندان کے نام سے جانے جاتے ہو اور تمہاری یہ بغاوت، یہ سرکشی کسی نئے طوفان کو برپا کرے گی۔ اگر اس طوفان سے کچھ اچھا ہو جائے تو وہ طوفان اس خاموشی سے بہتر ہے۔ یہ ہمارے بنائے ہوئے قوانین نہیں ہیں، یہ برسوں سے چلتے آ رہے ہیں۔ کون کرواتا ہے کسی بیوہ کی شادی؟ تم کیوں نہیں سمجھتے ایسا نہیں ہوتا معاشرے میں؟ وہ پھر دلیل دینے لگے۔ مقصد اسے سمجھانا تھا۔ تو کیا ہر جگہ بیوہ کو مارا پیٹا بھی جاتا ہے کہ اس کے وجہ سے اس کا شوہر مرا؟ جواب پہلے سے ہی موجود تھا۔ تم جانتے ہو کہ یہاں بھی ایسا نہیں ہوتا اور نہ کبھی ہونے دیا ہے۔ یہ تو بس بہتو غصے میں تھی، اسی لیے ریشمے پر ہاتھ اٹھا دیا، ورنہ ہم نے اس کی سخت مزاحمت کی ہے۔ نظریں چراتے وہ بولے تھے، مجھے معلوم ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہوا اور نہ ہی اس حویلی کے علاوہ کہیں ہوا ہے۔ ماسی کو بھی تو ایسا ہی مارا گیا تھا۔ اس کا مدعا بڑا تھا تو دلائل بھی بڑے ہی تھے۔ وہ جانتا تھا کہ مار پیٹ خان حویلی کی روایت نہیں، اور یہ بھی جانتا تھا کہ یہ سب کسی کی لگائی ہوئی آگ تھی جو ان انجان ذہنوں کو بری طرح سے پکڑ میں لیتے اپنے من مانیوں کروا رہے تھے۔ اب ریشمے کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، میں وعدہ کرتا ہوں تم سے، مگر اب تم بھی کسی فیصلے کی خلاف ورزی نہیں کرو گے۔ اس کی گہری کالی آنکھوں میں دیکھتے وہ یقین دہانی چاہنے لگے۔ تو کیا ابر کی زندگی ایسے ہی گزرے گی؟ چپتا ہوا کاٹ دار لہجہ تھا کہ داجان نے نظریں اٹھاتے اس کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھا۔ ظاہر ہے اس کا شوہر اسے چھوڑ گیا ہے تو اب وہ ایسے ہی رہے گی۔ اس کے لہجے کے کاٹ رنگت کا سرخ پن وہ تشویش میں پڑے تھے۔ اگر آپ اپنے آباء و اجداد کی بنائی رسموں کو اتنی
فوقیت دیتے ہیں تو پھر آپ اس کل جہاں کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے بھول گئے؟ آپ جانتے ہیں نا، ان کی ہر سنت میں ہمارے لیے زندگی کی رہنمائی ہے۔ انہوں نے تو پہلے شادی ہی ایک بیوہ سے کی تھی، تو یہ سنت نبھانا ہم سب کے لیے اہم ہے یا پھر یہ بے سود رسم و رواج؟ اس کی آنکھیں سرخ لہو جھلکا رہی تھی۔ وہ تیش و غصے سے بنا لحاظ سے ان کے سامنے دہاڑا تھا کہ داجان نے بنا کچھ کہے لب بھینچے۔ یہ تو زندگی کی تلخ حقیقت ہے کہ ہم انسان اپنے رسم و رواجوں کی پاسداری کو کر لیتے ہیں، مگر جہاں بات حق سچ کی ہو وہاں ہم سب ایسے ہو جاتے ہیں جیسے گونگے تو تھے ہی اب بہرے بھی ہیں۔ یہاں لوگ عیبوں پر پردہ ڈالنے کے بجائے انہیں کھولنا اہم سمجھتے ہیں۔ کسی بیوہ کی شادی کا سنتے 10 باتیں تو ضرور کرتے ہیں۔ کیا تھا اگر شوہر کے لیے ایسے ہی رہ لیتی؟ شوہر مرا نہیں، شادی رچا لی۔ اگر یہی زبانیں زہر اگلنے کے بجائے خفل لگا لیں تو کیا ہی بہتر ہو جائے۔ اگر کسی سے ہمدردی نہیں کر سکتے تو اس کے عیب جوئی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ ایک آخری بات، اگر آپ کا کوئی بھی فیصلہ ابر کے لیے بہتر نہ ہوا نہ تو ایک بات یاد رکھے گا، جو گیا تھا وہ اسفندیار ولی خان تھا، مگر جو آیا ہے وہ ایک عزم، ایک وعدے، ایک جوش میں لپٹا ایک الگ انسان ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے میرے اپنوں کو تکلیف ہو، تو میرے اپنوں کو بھی اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ ان کی وجہ سے میرے اپنوں کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ وہ بھاری سرد لہجے بے لچک آواز میں کہتے، داجان کے دھواں دھواں چہرے کو دیکھتے الٹے قدم سے وہاں سے نکلا تھا کہ پیچھے وہ تعصب سے گردن ہلا گئے۔ قدموں کی آہٹ پاتے ہی وہ سہمتے اپنی آنکھوں خوف سے پھیلا گئیں۔ ایک الگ سا خوف، ایک ڈر اس کے روم روم میں سرایت کرنے لگا تھا۔ کہیں کسی نے دیکھ لیا، وہ سوچتے ڈر کے مارے بالکل سفید پڑی تھی اور گردن نہ میں ہلاتے وہ پیچھے کو قدم لینے لگی۔ آنسو بھری سنہری آنکھوں کو رگڑتے وہ مڑتے صحن کے پچھلے دروازے کو دیکھ لب بھینچنے لگی اور ایک آخری فیصلہ کرتے اس کے قدم واپس کو مڑے تھے۔ کہاں جا رہی ہو ریشم؟ آواز پر اس کے قدم کے ساتھ ساتھ اس کی سانس بھی اٹکی تھی۔ وہ سانس روکے خوف سے مرنے کی مانند ہوئی تھی، جبکہ اس کا ڈر محسوس کرتے وہ گہرا مسکراتے آگے بڑھا تھا۔ کہیں جانا چاہتی ہو؟ لہجے میں مٹھاس سمے وہ خوف سے گہری ابریشم کو دیکھتے بولا، جس کا نازک وجود اب ڈر سے کانپ رہا تھا۔ سفید عام سے کپڑوں میں بکھرے گھنگریالے سنہرے بال جو بری طرح سے الجھے آدھے چہرے پر بکھرے ہوئے تھے جبکہ آدھے پیچھے کی جانب تھے۔ سرخ و سفید رنگت سوجی نم ہوتی سنہری آنکھیں، وہ بنا پلکیں جھپکائے اس قہر برپا کرتے نازک سے وجود کو بے خود سا دیکھ رہا تھا، جس کا سفید چادر میں لپٹا وجود اس کے سوگوار حسن کو چار چاند لگانے کی مانند تھا۔ وہ کہیں نہیں، اس کی آنکھوں ڈر سے نم ہونے لگی۔ وہ لب کچلتے جانے کو مڑی تھی کہ سفیان خان مسکراتے خباثت سے اس کا راستہ روکے کھڑا ہوا۔ آبریشم کا روم روم لرز رہا تھا اسے یوں اپنے راستے میں آتا دیکھ۔ وہ بھائی جانے دو، وہ روتے گھٹی سی آواز میں منت کرنے لگی کہ فیضان خان اس کے آنسو دیکھتے بے چین ہوا۔ دل کیا کہ ابھی آگے بڑھتے ان قیمتی موتیوں کو ہاتھ سے چن لے، مگر وہ منزل اتنی قریب دیکھ خاموش ہی رہا۔ آزمار خان کی خبر پر جا رہا ہوں فاتحہ پڑھنے، آپ چلیں گی؟ اس کی پھیلی آنکھوں کو دیکھتے وہ ایک دم گئے ایک قدم کا فاصلے پر تھوڑا جھکتے رازداری سے بولا تھا کہ وہ ڈرتی پیچھے ہوئی، جبکہ دل آزمار خان کے نام پر دھڑکتے بے ایمان پر اترا تھا۔ وہ جانا چاہتی تھی، اس کے پاس سب کی شکایتیں کرنی تھی اسے۔ اسفندیار نے بھی تو اسے کمرے میں بند کیا تھا۔ وہ بتانا چاہتی تھی اسے کہ تم نے جھوٹ کہا تھا کہ اسفندیار اچھا ہے، وہ تو برا تھا، اسے کمرے میں قید کر رہا تھا۔ وہ اور بھی باتیں کرنا چاہتی تھی اس سے، آخری بار دیکھا بھی تو نہیں تھا اسے۔ وہ سوچ میں پڑی جبکہ سفیان خان 5 منٹ سے پاس کھڑا اپنی ایکسرے کرتی نظریں اس کے وجود پر گاڑے کھڑا تھا۔ وہ تو پرسوں سے پریشان تھا کہ معلوم تھا کہ اتنی اچانک اسے رب یوں موقع میسر کرے گا، اب کیسے اس موقع کو ہاتھ سے جانے دیتا۔ چلو گی ساتھ؟ فیضان کی آواز پر وہ ہوش میں آتے اندر کی جانب دیکھنے لگی۔ لکڑی کے اد کھلے دروازے کو دیکھتے وہ آزمار کے تصور پر سر کو ہاں میں ہلا گئی۔ مگر کس نے دیکھ لیا تو؟ اس کا اشارہ
रहतू की तरफ था। फिक्र मत करो, मैं हूं ना साथ, तुम बस चलने की करो। पुरजोश सा मुस्कुराते हुए कहता वो इसके पास गया था और झट से हाथ आगे करते आबरेशम के हाथ को थामने लगा कि अचानक किसी ने बिजली की सी तेजी से आगे बढ़ते इसके हाथ को अपने गर्म झुलसा देने वाली सख्त गिरफ्त में लिया कि वो डर से मुड़ते इसे देखने लगा, जिसने बिना इसे समझने का मौका दिए घुमाते इसके बाजू को इसके कमर से लगाया। कहा था ना कि दूर रहना इससे। वो गैस व गज़ब से धाड़ा था कि आबरेशम इसकी दहाड़ पर और यूं अचानक से आने पर डरती दीवार से जा लगी। इसकी टांगें लरज रही थी। वो कपकपाते वजूद से नीचे गिरी और चेहरे घुटनों में छुपाए लरजने रोने लगी। वो खुद जा रही थी। मैंने इस देव की गिरफ्त में अपने बाजू पर पड़ती इसकी गिरफ्त पर वो दर्द और खौफ से बिलबिला उठा कि असवन ने झटके से बाजू को मोड़ा। तुम्हें मैं बाद में देखूंगा। वो इसका हशर बिगाड़ता कि नज़र सामने घुटनों में मुंह छिपाए रोते इस वजूद पर गई। वो झटके से इसे धक्का देते फेंकते उंगली से वार्न करते आगे बढ़ा था और बिना इसे समझने का मौका दिए वो झुकते इसकी कलाई को थामते हुए खींचने लगा। वो जो असफनयार को इस कदर गुस्से में देख के आगे ही डरी सहमी सी थी, अब यूं इसे अपने कलाई को पकड़ते खींचते पर वो खौफ से लट्ठे की मानंद सफ़ेद पड़ी, जबकि असफनयार बिना इसकी डर की परवाह किए इसे अपने साथ खींचते ले जाते आगे बढ़ा था और गुस्से से एक ही लात रसीद करते वो दरवाज़ा खोल गया कि खामोश फिजा में पटकते दरवाजे की ठा की आवाज़ ने इर्तियाश पैदा किया। वो बढ़ते इस नाजुक से वजूद को झटके से बेड की जानिब फेंकते मुड़ा था और एकदम ज़ोर से दरवाज़ा बंद करते वापस आया। कहाँ? इसके गुस्से को देखते वो डरते बाथरूम में बंद होने लगी कि एक ही जस्ट में इसके चौड़े बाजू ने इसका रास्ता रोका था। वो बाजू को दबा दबाव देते इसके नाजुक वजूद को झटके से दीवार से लगा गया कि आबरेशम ने डरते अपने सामने फैले इस चौड़े तवाना वजूद और इसके चौड़े शानों को देखते थूक निकला। वो बिना इसकी जानिब देखते आंखें बंद करते गहरा सांस लेने लगा ताकि खुद को नॉर्मल कर सकें। जब मैंने मना किया था तो क्यों गई तुम रूम से बाहर? इसे इस कदर बेवकूफ़ी की उम्मीद नहीं थी इससे। वो कैसे इसके मना करने के बावजूद यूं जा रही थी, और वो भी इस सुफियान खान के साथ। बोलो। वो गुस्से से दांत पीसते हल्की आवाज़ में गुर्राते इसके आंसू से तर भीगे चेहरे को देखने लगा। कहाँ जा रही थी तुम? इसे खामोश आंसू बहाते देख वो सख्त आवाज़ में पूछने लगा कि आबरेशम ने एक नज़र अपने सामने खड़े शख्स को देखते नज़रें झुकाई। अजमार से मिलने। वो बोलते ही फिर से रोने लगी कि अगले ही पल वो सुनते एकदम से इसके करीब होते दहाड़ा था। जब मैंने मना किया था तो क्यों निकली बाहर? वो हाथ दीवार पर इसके दाएं बाएं रखते इसके चेहरे पर झुकते हुए बोला था कि आबरेशम इसकी गर्म झुलसा देने वाली सांसों को अपने माथे पर महसूस करते खौफ से आंखें मीच गई, जबकि पूरा वजूद डर से लरस रहा था। शायद इसे नहीं जाना चाहिए था। तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती क्या? इसके लरस से वजूद को देख वो अब नरमी से बोला था, जबकि नज़रें इसके चेहरे पर साया फिगन होती घुंघरियाले सुनहरी बालों में अटकी थी। इसका दिल शिद्दत से इन्हें छूते अपने हाथों पे महसूस करने पे उकसाने लगा कि वो नज़रें चुराए एक जानिब हुआ। आज के बाद तुम बाहर नहीं जाओगी किसी के भी साथ, समझी? और एक बात, आजमार की खबर पर हम दोनों एक साथ जाएंगे, मगर अभी नहीं। इसके बहते आंसू को देखते वो पैंट की पॉकेट से रुमाल निकालते इसके सामने कर गया कि आबरेशम ने नज़रें झुकाए ही इसके हाथ से रुमाल को थामा था। मैं आता हूँ, जब तक मुंह धो लो अपना। वो एक नज़र इसके ढलकते दुपट्टे को देख वो हाथ आगे बढ़ा गया और फौरन से इसके कंधों पर से थामते वो दुपट्टा इसके सर पर ओढ़ते इसे बुत का करते बाहर को बढ़ा था, जबकि आबरेशम का वजूद तो मानो जलजलों की जद में था। वो मुट्ठियों भींचते अपने हाथ में दबे इसके दबे रुमाल को घूरने लगी और गुस्से से इसे नीचे फेंकते वो वॉशरूम में बंद हुई।